فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة البقرة اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا انفقوا مما رزقناكم من قبل ان ياتي يوم لا بيع فيه ولا خله ولا شفاعه والكافرون هم الظالمون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى وتقبل منا فانك خير المتقبلين امين يا رب العالمين آج کے درس میں ہم قرآن حکیم کے اہم ترین مقام پر ہیں میں آپ سے عرض کر چکا ہوں کہ سورہ بقرہ میں چند بڑی بڑی آیات جو ہیں نہایت اہم نہایت جامع نہایت عظیم جن میں سے تین آیتیں ہم پڑھ چکے ہیں سب سے پہلے آیت الآیات آئی تھی ایک ہی آیت میں اللہ تعالیٰ نے کتنی آیات آفاقیہ کو جمع کیا ہے وہ بیسویں رکوع کی پہلی آیت تھی پھر آیت البر آئی ہے نیکی کیا ہے اس کی حقیقت کیا ہے اس کے بارے میں غلط تصورات کیا ہیں اس کی روح کیا ہے اس کا ظاہر کیا ہے اس کا پورا پیکر کیسے وجود میں آتا ہے اس میں اولیت کس شے کو ہے پھر مؤخر کون سی شے ہے عظیم ترین آیات میں سے آیہ بر آیت نمبر 177 سورہ بقرہ کی پھر آیت الاختلاف ہم پڑھ چکے ہیں کان الناس امتا واحدہ ابتدا میں تمام نوع انسانی ایک ہی امت تھی ایک ہی دین تھا دین توحید سے آغاز ہوا تھا یہ پگڈنڈیاں ساری بعد میں نکلی ہیں یہ ایک ہی شجر طیبہ کی ویسے تو یہ شاخیں ہیں لیکن بعض شاخیں اتنی دور نکل گئی ہیں اور جیسے کہ باٹنی میں ایک کانسیپٹ ہے ایڈونٹیشیس روٹس وہ جا کے جیسے برگد کا درخت ہوتا ہے بڑھ کا تو اس کی جو شاخیں ہیں جا کر اپنی نیچے جو وہ جڑیں مزید جو ہیں زمین کے اندر اضافی جڑیں جو ہیں وہ لگ جاتی ہیں اور پھر اگر اصل درخت سے جڑ کٹ جائے تب بھی وہ درخت موجود رہتا ہے اسی طرح یہ مذاہب جو دنیا میں ہیں در حقیقت اسی ایک اصل مذہب کی ہی شاخیں ہیں لیکن بعض ان میں سے بگڑ کر اور اتنی جدا ہو گئی ہیں اس اصل دین سے کہ اب وہ پہچانی بھی نہیں جاتی جیسے کہ حفیظ نے کہا کہ پہچانی ہوئی صورت بھی پہچانی نہیں جاتی تو آیت الآیات آیت البر آیت الاختلاف کے بعد آیت الکرسی اور اس کے بارے میں یہ جان لیجئے کہ حضور نے ارشاد فرمایا ہے کہ یہ قرآن حکیم کی عظیم ترین سورت ہے سیدت آیات القرآن
قرآن حکیم کی تمام آیات کی سردار ہے، ملکہ ہے۔ اس کے ساتھ ہی یہ بھی نوٹ کیجئے کہ جیسے کہ آیت الآیات کے ساتھ صرف چار آیات پر مشتمل جو ہے ایک رکوع آیا تھا، بہت جامع ہے وہ بحثیت رکوع بھی، بہت جامع۔ توحید کا عملی تقاضا کیا ہے؟ کہ انسان کا مقصود و مطلوب صرف اللہ بن جائے، یہ مضمون اس رکوع میں آیا ہے۔ وہ رکوع جو ہے اس اعتبار سے بھی انتہائی اہم مقام ہے قرآن مجید کا، نہ صرف یہ کہ آیت الآیات کی وجہ سے بلکہ اس پورے رکوع کی مزید تین آیات کے حوالے سے۔ اسی طرح یہاں آپ دیکھیں گے کہ آیت الکرسی کے ساتھ تین آیات مزید ہیں، یہ بھی چار آیتوں پر مشتمل رکوع ہے۔ اسی طرح کا نہایت جامع رکوع جو ہے اس سورہ مبارکہ کے آخر میں آئے گا، چالیسواں رکوع، تین آیات اس میں کل ہے، اور اس میں قرآن حکیم کی عظیم ترین جو دعا ہے ایک آیت کے اندر، طویل ترین عظیم ترین دعا اس میں واری ہوئی ہے۔ تو یہ میں نے آپ کے سامنے جب تمہیدی باتیں کہی ہیں، اب آپ چلیے سب سے پہلی آیت جو ہے، ایک تو یہ کہ جو سورہ بقرہ کے مضامین میں ترتیب ہے اس کے حوالے سے نوٹ کر لیجئے کہ وہ جو چار لڑیاں میں نے آپ کو گنوائی ہیں، دو شریعت کے احکام کی لڑیاں، ایک عبادات ایک معاملات، دو جہاد فی سبیل اللہ کی لڑیاں، ایک انفاق فی سبیل اللہ ایک قتال فی سبیل اللہ، یہ چاروں لڑیاں ہیں کہ جن کو آپس میں جیسے رسی بنائی جاتی ہے بٹھ دے کر، ایسے بٹھ دی گئی۔ ابھی ہم نے پڑھے دو رکوع جو قتال پر تھے، اس لیے کہ اس میں تاریخ بنی اسرائیل میں جو غزوہ بدر کے مماثل جو غزوہ ہوا تھا، حضرت تالوت نے جو جنگ کی تھی جالوت کے خلاف، جس میں حضرت داؤد نے قتل کیا جالوت کو، اور یہی چیز ذریعہ بن گئی ان کے دنیا میں ترقی کا، پھر اللہ نے ان کو منتخب کیا اور نبوت سے بھی سرفراز فرمایا۔ تو اس حوالے سے یہ دو رکوع ہم پڑھ چکے ہیں، اب ایک آیت میں صرف جو ہے انفاق کا ذکر ہو رہا ہے، لیکن پھر دو رکوعوں کے بعد آپ دیکھیں گے کہ پھر دو ہی رکوع آئیں گے پورے انفاق کے موضوع پر۔ لڑیاں وہی چل رہی ہیں، کہیں وہ ذرا سی جھلک دکھاتی ہے لڑی اور کہیں وہ اس کا ایک طویل جو ہے سپین آ جاتا ہے۔ تو انفاق فی سبیل اللہ کی لڑی کی ایک جھلک ہے کہ جو اس آیہ مبارکہ میں آ رہی ہے، ساتھ ہی اس میں ایک بہت اہم موضوع ہے شفاعت کا، وہ تیسری مرتبہ ہمارے سورہ مبارکہ سورہ بقرہ کے درس میں آ رہا ہے، اسے بھی نوٹ کر لیجئے، اس لیے کہ چوتھی مرتبہ پھر آیت الکرسی میں آئے گا جو نیکسٹ آیت ہے، اور ان دونوں کے حوالے سے ہمیں شفاعت کے ضمن میں جو معتدل متوازن رائے ہے وہ قائم کرنے کی مدد ملے گی۔ یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم، اہل ایمان خرچ کر دو، لگا دو، کھپا دو ان سب چیزوں میں جو ہم نے تمہیں دی ہیں، انفاق فی سبیل اللہ۔ اور یہ بات میں اس سے پہلے واضح کر چکا ہوں کہ انفاق کا مطلب صرف مال کا خرچ کرنا نہیں ہے، ہر شے جو انسان کو دی گئی ہو یہاں تک کہ جان کا کھپا دینا یہ بھی انفاق میں شامل ہے، اس لیے کہ یہ لفظ جو ہے عربی زبان میں مستعمل ہے، نفقت الدراہم، پیسے ختم ہو گئے، درہم ختم ہو گئے، اور نفق الفرس، گھوڑا مر گیا، گھوڑا کام آ گیا جسے ہم کہتے ہیں۔ اور اس معنی میں یہ لفظ ایک حدیث میں آیا ہے، بڑی عظیم حدیث ہے، جس میں کہ حضور نے قتال فی سبیل اللہ کا جو درجہ ہے اللہ کے ہاں، اس میں آخر میں الفاظ یہ آئے، حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، وہ طویل حدیث ہے جو ہمارا جو منتخب نصاب شائع شدہ ہے کتابچے کی شکل میں، اس میں وہ پوری حدیث ترجمے کے ساتھ موجود ہے۔ آخر میں فرمایا کہ کسی انسان، کسی بندہ مومن کا جو نیکیوں کا پلڑا ہوگا قیامت کے دن، اس کو سب سے زیادہ وزن دینے والی والی شے کیا ہوگی؟ وہ سواری جو کام آ گئی اللہ کی راہ میں، جس پر سوار ہو کر اس نے اللہ کی راہ میں جنگ کی تھی، اور اس سواری کو بھی، آپ گھوڑے پر سوار ہیں، گھوڑے کو تیر لگا ہے، مر گیا۔ کدابت ان تنفق لہ فی سبیل اللہ، وہ سواری، وہ حیوان، وہ گھوڑا یا اونٹ کے جس کے اوپر وہ سوار ہو کر اللہ کی راہ میں جنگ کر رہا تھا، اگر اس کی بھی جان کام، اب اپنی جان گئی تو اس کا کیا مقام ہوگا؟ وہ تو بہت دور کی بات ہے، بہت اونچی بات ہے، وراء الورا، ثم وراء الورا۔ وہ حیوان بھی کہ جس پر سوار ہو کر وہ اس جہاد میں حصہ لے رہا تھا، اگر وہ حیوان بھی کام آ گیا تو وہ بھی گویا کہ اس ترازو کے اندر، اس پرڑے کے اندر شامل کیا جائے گا، اور جتنا اس سے وہ نیکیوں کا پرڑا جو ہے بوجھل ہوگا، اتنا اور کسی شے سے نہیں۔ یہ ہے تنفقوں کا لفظ آیا، کدابت تنفق فی سبیل اللہ،
تو معلوم ہوا کہ نفق کا لفظ جو ہے وہ اور انفاق جس سے بنا ہے خرچ کر دینا، یہ آتا ہے ہر شے کا خرچ کر دینا، لیکن زیادہ اس کا جو استعمال ہے وہ مال کے خرچ کرنے پر ہے۔ لیکن یہ کہ اس کی جامعیت ہے اس کو ذہن میں رکھیے، جان کھپانا، مال کھپانا، وقت کھپانا، صلاحیت، ذہانت اور پیسہ کھپانا، دولت کھپانا، اولاد کو لگانا، یہ ساری چیزیں انسان کے لیے اس کے ایسٹس ہیں۔ اب ایک شخص جو ہے وہ اپنی اولاد کو اپنے مستقبل کی مالی اعتبار سے اس کا سہارا سمجھتے ہوئے جو ہے وہ ان کو کہہ رہا کہ اچھے سے اچھا پروفیشن ہو جائے تاکہ یہ بھی خوب زندگی گزاریں اچھی، اور یہ کہ میرے بڑھاپے کے اندر بھی مجھے جو ہے وہ عیش اور عشرت جو ہے وہ پورا سامان فراہم کر دیں۔ اور ایک شخص اپنے اولاد کی تربیت کر رہا کہ یہ اللہ کے دین کے سپاہی بنے، اسے اپنے مستقبل کی فکر نہیں ہے، اسے اس کے لیے کوئی ضرورت نہیں ہے، وہ تو تربیت دے رہا ہے اس کام کے لیے، یہ بھی اپنی اولاد کو کھپا دینا ہے، انویسٹ کرنا ہے۔ اسی طرح اس حدیث میں لفظ آیا ہے کہ کل نفس یغدو فبایع نفسہ فمعتقہا ومبقہا، ہر انسان صبح کرتا ہے تو صبح سے لے کے شام تک وہ اپنے نفس کو بیچتا ہے، بیع کے معنی بیچنا، وہ بیچ رہا، کیا مطلب انویسٹ کر رہا ہے، کوئی اپنی جسمانی مشقت انویسٹ کر رہا ہے، کسی چلا رہا ہے یا اینٹ ڈھو رہا ہے، کسی نے ذہنی اپنی صلاحیت بیچی ہے، ایک ڈاکٹر ہے بیٹھا ہوا ہے، وہ مریض آتا ہے نسخہ لکھتا ہے فیس لیتا ہے، وہ اپنی ذہنی صلاحیت بیچ رہا ہے، ہر شخص بیچ رہا ہے اپنے آپ کو، وکیل اپنا دماغ بیچ رہا ہے، اپنا وقت بیچ رہا ہے، ہر شخص بیچ رہا ہے اپنے آپ کو۔ تو یہ ساری جو ہماری صلاحیت ہے، مال کسی کے پاس مال ہے وہ مال انویسٹ کرتا ہے، وہ بھی اس کا بیچنا ہے، کچھ مزید کمانے کے لیے گویا کہ اس نے انویسٹ کیا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں فرمایا کہ ہر شخص صبح سے شام تک اپنے آپ کو بیچتا ہے، البتہ اس کے نتیجے دو مختلف نکلتے ہیں، ایک وہ ہے جو صبح سے شام تک اللہ کو مقصود بنا کر اپنے آپ کو بیچ رہا ہے، وہ اپنے نفس کو جہنم کی آگ سے چھٹکارے کا لائسنس لے کر واپس آئے گا شام کو کہ اس شخص کو اللہ تعالیٰ نے جہنم کی آگ سے محفوظ کر لیا، موتے کوہا او مو بے کوہا، یا سارے دن کی مشقت کے نتیجے میں بھی آگ لے کر آئے گا شام کو گھر واپس آئے گا، تو جہنم کی آگ جو ہے وہ گویا کہ سر پر اٹھا کر لا رہا ہوگا کہ میری سارے دن بھر کی مشقت جو ہے اس کا حاصل ہے۔ اس لیے میں نے اس لفظ کی طرف توجہ دلا دی کہ اس سے صرف پیسہ خرچ کرنے پہ نہ سمجھیے، اگر جس کا غالب استعمال پیسہ خرچ کرنے پر ہے، یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یاتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاء، یہ انتہائی کیٹیگوریکل انداز ہے، اس دن سے پہلے پہلے کہ جس دن نہ تو کوئی بیع و شرا ہوگی، کوئی خرید و فروخت، نہ کوئی دوستی کام آئے گی، نہ کوئی شفاعت ہوگی، گل کافرون ہم الظالمون، اور جو انکار کرنے والے ہیں، کفر کرنے والے ہیں، وہی تو ظالم۔ اب اس میں اشارہ کیا جا رہا ہے، یوم تو در حقیقت یہاں ہے آخرت مراد، قیامت کا دن، کہ قیامت کے دن ظاہر بات ہے نہ کوئی لین دین ہوگی، نہ کوئی جان کسی دوسری جان کے کام آ سکے گی، نہ بیٹا باپ کے کام آ سکے گا، نہ باپ بیٹے کے کام آ سکے گا، نہ بیوی شوہر کے کام آ سکے گی، نہ شوہر بیوی کے کام آ سکے گا، کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا، کوئی شفاعت نہیں ہوگی۔ یہ جو کیٹیگوریکل ڈینائل ہے شفاعت کا، یہ قرآن حکیم میں سورہ بقرہ میں تیسری مرتبہ آ رہا ہے، دو مرتبہ خطاب کر کے آیا بنی اسرائیل سے، سورہ بقرہ کا چھٹا رکوع، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا ولا یقبل منها شفاعۃ ولا یؤخذ منها عدل ولا هم ینصرون، ڈرتے رہو اس دن سے جس دن کے نہ کوئی کسی کے کام آ سکے گا، نہ کسی سے کوئی فدیہ قبول کیا جائے گا، نہ کسی کو کوئی شفاعت فائدہ پہنچائے گی، اور نہ ہی اس کی کوئی مدد کی جا سکے گی، ڈرو اس دن سے، وہ دن آنے والا ہے، آ کر رہے گا۔ پھر پندرہویں رکوع میں دوبارہ، پہلی آیت تو جو کی تو آئی، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین، لیکن یہ دوسری آیت بھی آئی ہے، ذرا اول و آخر وہی ہے، درمیان کی دو چیزوں میں تقدیم و تاخیر ذرا بدل دیا ہے، الفاظ بھی بدل گئے ہیں، وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا تَنْفَعُهَا شَفَاعَةٌ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا عَدْلٌ، ڈرو اس دن سے جس دن کوئی کسی کے کام نہ آ سکے گا، نہ ہی اس سے کوئی فدیہ قبول کیا جائے گا، نہ ہی اسے کوئی شفاعت فائدہ پہنچا سکے گی، اور نہ ہی ان کی کوئی مدد ہوگی۔
تو دو مرتبہ تو یہ بنی اسرائیل سے خطاب کر کے بات آ چکی. ظاہر بات ہے دین تو ایک ہی ہے, جو بات مجھ سے کہی گئی وہی ہمارے لیے بھی ہے, لیکن صراحتاً یہاں پر اب اہل ایمان کو خطاب کر کے بھی تین چیزوں کی نفی مطلق ہے کہ اپنے لیے جو بنانا ہے بنا لو, جو کمانا ہے کما لو. یہ زندگی ہے, اس میں جو بھی تم اللہ کی راہ میں لگا دو گے, کھپا دو گے, صرف کر دو گے, دے دو گے, وہ ہے در حقیقت تمہاری کمائی. آخرت میں وہی کام آئے گی. آخرت میں کام آنے والی چیز جو ہے وہ کوئی سفارش نہیں ہے, آخرت میں کام آنے والی چیز کوئی دوستی نہیں ہے, کوئی رشتہ داری کام نہیں آئے گی. یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابیہ و صاحبتہ و بنیہ لکل امرئ منہم یومئذ شان یغنیہ. اس دن تو ہر انسان بھاگ رہا ہوگا اپنے باپ سے بھی, ماں سے بھی, بیوی سے بھی, بھائی سے بھی, سب سے بھاگ رہا ہوگا. ہر ایک کو اپنی اپنی پڑی ہوگی, نفسی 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 نفسی, ہر ایک کو اپنا خیال ہوگا, کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا. تو ڈرتے رہو اور اس دن سے پہلے پہلے کمائی کر لو. اس لیے فرمایا گیا ہے کہ اگر موت سر پر آن کھڑی ہو, وہ سورہ منافقون میں کہا گیا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یاتی احدکم الموت فیقول رب لولا اخرتنی الى اجل قریب فصدق واکن من الصالحین. اہل ایمان خرچ کر دو, کھپا دو, لگا دو, جو کچھ تمہیں ہم نے دیا ہے اس میں سے اللہ کی راہ میں, اللہ کے دین کے غلبے کی جدوجہد میں, یہ ہے انفاق فی سبیل اللہ. ایک ہے خیرات, صدقات, لوگوں کے لیے, غریبوں کے لیے, مسکینوں کے لیے, بیواؤں کے لیے, وہ ہے صدقات, وہ ہے خیرات. انفاق فی سبیل اللہ در حقیقت جہاد فی سبیل اللہ کا جز ہے. لگا دو, کھپا دو اللہ کی راہ میں, اللہ کے دین کے غلبے کے لیے, اس سے پہلے پہلے کہ تم میں سے کسی کے سرحانے اس کی موت آ کر کھڑی ہو جائے. اس وقت وہ کہے گا پروردگار تھوڑی سی مہلت مجھے دے دے, میں سب کچھ تیری راہ میں لٹا دوں گا. فَصَدَّقَ وَكُن مِّنَ الصَّالِحِينَ, سب کچھ دے دوں گا تیری راہ میں اور میں بالکل نیک ہو جاؤں گا. لیکن اس وقت کے آنے کے بعد پھر کوئی مہلت نہیں ملے گی. وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا, کسی جان کا جب وہ وقت معین آ جائے گا تو پھر اللہ اسے مؤخر نہیں کرے گا. واللہ خبیر بما تعملون, جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ سے باخبر ہے. تو یہ آیت مبارکہ جو ہے, یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یاتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعہ والکافرون هم الظالمون. اب یہاں کافر کون ہوئے, نوٹ کیجیے, سیاق و سباق سے ہوتا ہے نا, جو اس چیز سے انکار کرے, جو اس کام سے پہلوتی کرے. ایک تو وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کو مانتا ہی نہیں, اس کا ذکر نہیں ہے یہاں. وہ کافر جو محمد کو مانتا ہی نہیں صلی اللہ علیہ وسلم, اس کا ذکر نہیں ہے یہاں. تو در حقیقت کافر کس کو قرار دیا جا رہا ہے, جو اپنا مال سہت سہت کر رکھ رہا ہے, اپنی صلاحیتیں ساری اپنی دنیا بنانے میں خرچ کر رہا ہے, جائیداد بنانے میں, کاروبار بڑھانے میں, اپنی جو ہے دنیاوی حیثیت کو بڑھانے میں, دنیاوی اقتدار کے لیے, دنیاوی شہرت کے لیے, مال و دولت جمع کرنے میں, وہ کافر ہے. وہ جیسا کہ میں نے بارہا آپ سے کہا ہے کہ ایک درویش ہوتے تھے سائی عبد الرزاق صاحب, وہ کہا کرتے تھے جو دم غافل سو دم کافر. جو بھی انسان کا سانس نکلتا ہے غفلت میں کہ اسے یاد نہیں کہ میرا ایک رب ہے اور میں اس کا بندہ ہوں, اس غفلت میں جو سانس نکلا ہے وہ حالت کفر میں نکلا ہے. یہ نقشبندی سلسلے کے ایک بزرگ تھے, ویسے امی تھے, ان پڑھ تھے بالکل, لیکن تھے بہت صاحب دل. جو دم غافل سو دم کافر, جو بھی انسان کی غفلت کے اندر زندگی گزر رہی ہے وہ کفر میں ہے. اور جس کو علامہ اقبال نے کہا ہے, بتوں سے تجھ کو امید ہے خدا سے نو امیدی, مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے. چنانچہ یہی انداز اگلی صورت میں آئے گا, جو حج نہ کریں استطاعت کے باوجود. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. اللہ کا حق ہے انسانوں کے اوپر, جو بھی استطاعت رکھتے ہو سفر کی, اخراجات ان کے پاس موجود ہوں اور ان کی صحت بھی ہو کہ وہ سفر کر سکتے ہوں, ان کے اوپر فرض ہے کہ وہ اللہ کے گھر کا حج کرے. اور جو کفر کرے گا, کفر سے مراد اب یہ کیا اس آیت میں کہ جو استطاعت کے باوجود حج نہیں کرتا. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا. اس حوالے سے یہ تھوڑی سی یاد دہانی ہو جائے ان لوگوں کے لیے کہ جو استطاعت رکھتے ہو اور حج نہ کیا ہو, پہلی فرصت میں اس فرض کو ادا کرنے کی کوشش کریں. یہ نہیں کہ جب زندگی کے آخری سانسیں آ رہی ہوں, بوڑھے ہو گئے ہوں, کوئی اور کام اب رہا ہی نہیں بڑے میاں کے لیے, اب چلے ہیں حج کرنے کے لیے, وہ دوسروں کے لیے بوجھ بنے ہوئے ہیں. یہ نہیں, جلد از جلد فرض فریضے کو, کیا پتہ کل موت آ جائے. تو اگر آپ نے فرض ادا نہیں کیا ہے تو بہت بڑا اس کو کفر سے تعبیر کیا گیا. وہ من کفر,
جو حج نہیں کرتا تو گویا کہ وہ کفر کر رہا ہے. تو اسی طرح یہ آیت ختم ہوئی ہے, یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یاتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعہ. ابھی آپ نے نوٹ کر لیا کہ تین دفعہ تو شفاعت کی کیٹیگوریکل نفی آ گئی. اب آیت الکرسی میں اس کا ایک اس بات آئے گا کہ ایک شکل ہے شفاعت کی, وہ کس شرط کے ساتھ ہے وہ آگے ہم پڑھیں گے. اب یہ آیت مبارکہ شروع ہو رہی ہے, تمہیدن میں آپ کو بتا چکا ہوں اسے حضور نے قرآن حکیم کی عظیم ترین آیت قرار دیا ہے. اور ایک اس حوالے سے بھی نوٹ کر لیجئے کہ جیسے قرآن حکیم میں سورۃ العصر ہے, تین آیتیں ہیں, نہایت چھوٹی سورت ہے, لیکن جو مضمون سورۃ العصر میں ایک چھوٹی سورت میں آیا ہے سورہ بقرہ میں وہی مضمون ایک بڑی آیت میں آیا, آیت البر. چنانچہ مطالعہ قرآن حکیم کا جو منتخب نصاب ہم نے مرتب کیا ہے اس میں سب سے پہلے سورۃ العصر ہے اور سبق نمبر دو آیت البر ہے. وہ سورت ہے اور وہ آیت ہے, لیکن وہ آیت اتنی طویل ہے کہ سورۃ العصر جیسی جو ہے چار پانچ سورتیں جو ہے اس کو نہ سما سکتی ہیں وسعت کے اعتبار سے, حجم کے اعتبار سے. یہی بالکل مثال اپنے سامنے رکھیے سورہ اخلاص, چار آیتیں, قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. لیکن یہ کہ یہ توحید خداوندی کا عظیم ترین خزانہ ہے, یہی وجہ ہے کہ حضور نے اسے سلو سے قرآن قرار دیا, تہائی قرآن کے مساوی ہے یہ ایک سورت جو چار آیتوں پر مشتمل ہے, 2000 آیات کے ہم وزن ہو گئی جبکہ تہائی ہو گئی قرآن کی. بالکل وہی بات ہے کہ جیسے یہاں آیت البر تھی اور وہاں سورۃ العصر, اسی طرح وہاں سورۃ الاخلاص ہے تو یہاں یہ آیت کرسی ہے. تو جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا میں اس سورہ مبارکہ کا جو حوالہ ہے آپ کو اس پمفلٹ کے درس کے اس کا آج درس جو ہے وہ اس پمفلٹ کے ساتھ دینا چاہتے ہوں, تو سب سے پہلے اس کے سرورق پر جو حدیث لکھی ہوئی ہے اس کو پڑھ لیجئے. صحیح مسلم میں حضرت عبی ابن کعب سے روایت ہے, اور یہ حضرت عبی ابن کعب جو ہے خاص طور پر اس لیے نوٹ کر لیجئے کہ حضور نے اپنے بعض صحابہ کے بارے میں افعال التفصیل کے صیغے استعمال کیے ہیں. ارحم امتی بے امتی ابو بکر, میری امت میں امت کے حق میں سب سے شفیق رحیم ابو بکر ہیں. وہ اشدہم فی امر اللہ عمر, اللہ کے معاملے میں سب سے زیادہ سخت مضبوط بے لچک وہ عمر ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ اکثرہم حیاء عثمان, اور سب سے زیادہ حیا جو ہے وہ عثمان میں ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وہ اقضاہم علی, اور سب سے زیادہ اصابت رائے اور صحیح فیصلے تک پہنچنے کی صلاحیت وہ علی میں ہے رضی اللہ تعالیٰ. بعض اور صحابہ کے لیے بھی لیکن وقت زیادہ لگ جائے گا, لیکن انہی میں یہ نوٹ کر لیجئے وَأَقْرَأُهُمْ عُبَيُّ بْنُ كَعْبٍ, میرے صحابہ میں قرآن کا سب سے بڑا عالم عبی ابن کعب ہے, وہ ہے راوی اس کے. صحیح مسلم میں حضرت عبی ابن کعب سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا اے ابو المنذر, یہ گویا کہ ان کی کنیت ہے, تم جانتے ہو کہ کتاب اللہ کی کون سی آیت سب سے عظمت والی ہے؟ تو میں نے عرض کیا اللہ اور اس کے رسول کو زیادہ علم حاصل ہے. یہ صحابہ کا عام انداز ہوتا تھا کہ حضور جب سوال کرتے تھے, اور سوال ظاہر باتیں کرتے تھے تعلیم کی غرض سے, کہ یہ ایک بڑا عمدہ طریقہ ہے تعلیم کا کہ پہلے جو متعلم ہے آپ کا شاگرد ہے پہلے آپ اس سے سوال کریں, اس کے ذہن کو ذرا جگا لیں, وہ لگے وہ کسی اس کا ایکسرسائز کے اندر, اور پھر اس کو بتائیں کہ در حقیقت یہ بات تھی جو میں تمہیں بتانا چاہتا تھا. تو حضور کا یہ معمول تھا, لیکن صحابہ ادب کی وجہ سے پہلی مرتبہ تو یہ کہتے تھے اللہ و رسول و عالم, حضور آپ ہم سے کیا پوچھ رہے ہیں, اللہ اور اس کا رسول زیادہ جاننے والے. پھر بھی دوبارہ پوچھتے تھے تو معلوم ہوا کہ واقعی حضور پوچھنا چاہ رہے ہیں, تو پھر جو بھی جواب ان کے سامنے ہوتا تھا وہ دیتے تھے. اس پر آپ نے دوبارہ مقرر فرمایا اے ابو منذر, تم جانتے ہو کہ کتاب اللہ کی کون سی آیت تمہارے پاس سب سے زیادہ عظمت والی ہے؟ تب میں نے عرض کیا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم الى آخر الآیہ, تو آپ نے میرا سینہ ٹھونکا شاباش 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 دینے کے انداز میں, اور فرمایا اے ابو المنذر تجھے یہ علم موافق آئے اور مبارک ہو کہ تمہاری نگاہ جو ہے عقابی نگاہ تمہاری جو ہے قرآن مجید کے بارے میں اتنی گہری ہے اور اتنی تیز ہے کہ اس نے واقعتاً بالکل صحیح صحیح جو ہے معین کر لیا ہے کہ قرآن حکیم کی عظیم ترین آیت ہی آیت الکرسی اللہ لا الہ الا ہو. ایک تو بات یہ نوٹ کر لیجئے کہ یہ ایک آیت ہے لیکن اس میں کم سے کم 10 جملے بنتے ہیں.
بلکہ ایک اعتبار سے 11 جملے بن جاتے ہیں. مولانا امین حسن اصلاحی صاحب نے جو اس کی انالیسس کی ہے اس کے اعتبار سے 11 جملے بن جائیں گے. اس لیے کہ سب سے پہلا لفظ جو ہے اللہ, انہوں نے سمجھایا کہ یہ پورا جملہ ہے. اللہ معبود برحق ہے, اللہ المعبود الحق, اصل حق اللہ ہے معبود برحق. یہ گویا پورا جملہ ہے, اللہ مبتدا ہے اور معبود برحق اس کی خبر جو ہے محذوف ہے. یہ ان کی رائے ہے, لیکن اکثر لوگوں نے ترجمہ کیا ہے اللہ وہ ہستی ہے کہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں. اللہ لا الہ الا ہو, اللہ وہ ہستی ہے کہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں. اب اس میں اللہ کا لفظ بھی آیا ہے, الہ کا لفظ بھی آیا ہے, تو تھوڑا سا میں عرض کر دوں. اگر چیز پر میں نے بہت سے مواقع پر تفصیل درج کیا ہے. لفظ اللہ کے بارے میں دو رائے ہیں. ایک رائے اکثر صوفیہ اور صوفی منش جو مفسرین ہیں ان کی ہے, اور دوسری جو ہے جن کی زیادہ نگاہ گرامر پر, نحو پر, قواعد پر ہے ان کی ہے. صوفیہ کی رائے تو یہ ہے کہ یہ لفظ اللہ جو ہے یہ اسم جامد ہے, اسم عالم ہے, یہ کسی مادے سے نہیں نکلا ہے, یہ اللہ کا اسم ذات ہے. اب اسم ذات جو ہے جیسے لاہور, لاہور کا نام لاہور, اب یہ کس سے نکلا ہے, کہاں سے نکلا ہے, اس سے کوئی تعلق نہیں. فرانس کا ملک کا نام فرانس, وہ ایک لفظ اسم جامد ہے. وہ اسی طرح اللہ جو ہے اسم ذات ہے اللہ کا, اور اسم ذات ہونے کے ناطے اسم علم ہے جو جامد ہوتا ہے, جس سے کوئی نہ نکلتا ہے نہ وہ اس سے نکل کسی سے نکلا ہوا ہے, لم یلد ولم یولد. لیکن ایک رائے یہ کہ نہیں, ایسا نہیں ہے, یہ بھی اللہ کے صفاتی ناموں میں سے ایک نام ہے, سب سے مشہور ہے, یہ بات دوسری ہے. اور یہ الہ پر الف لام داخل ہو کر بنا ہے, جیسے قادرن یہ اللہ کی صفت ہے, القادرو یہ اللہ کا نام ہو گیا, سمیعن اللہ کی صفت ہے, السمیعو یہ اللہ کا نام ہو گیا. اسی طرح الہن کوئی معبود, الہن, لیکن اس پر الف لام لگا الالہو, الالہو میں سے بیچ کا الف حذف ہو گیا ہے, الالہو کی بجائے یہ اللہ بن گیا. یہ رائے ہے اور میرے نزدیک یہی رائے درست ہے, یہی رائے صحیح ہے, واللہ اعلم. پھر یہ کہ اس کا مادہ جو ہے کیا ہے, اگر یہ مشتق ہے تو کوئی مادہ ہے نا, الف لام ہے, اور اس کے معنی تین آتے ہیں عربی زبان میں. تین چیزوں کے لیے یہ مادہ جو ہے الف لام ہے کا استعمال ہوتا ہے. الہ یا الہو, جیسے کوئی بچہ ہے, گائے کا ہے, بھینس کا ہے, اونٹنی کا ہے, اسے آپ نے مادہ ہوا ہے کہ آ کے دودھ نہ پی جائے, لیکن جیسے ہی اس کا رسہ کس طرح کھل جائے گا وہ بھاگے گا اور ماں کی تھنوں کو جا کر جو ہے چمٹ جائے گا. الہ یا لہو یہ آتا ہے الی الفصیل, الہ یا لہو الفصیل الی امہ, وہ بچہ جو تھا وہ جا کر اپنی ماں سے چمٹ گیا. دوسرا ہوتا ہے الہ یا لہو متحیر ہو جانا, ایک شخص حیران اور ششتر رہ جائے, کسی شے کی سمجھ جو ہے اسے نہ آ رہی ہو اور وہ مبہوت ہو جائے. اور تیسرا والہانہ محبت کسی سے ہونا. یہ تین مفہوم میں یہ مادہ استعمال ہوتا ہے عربی زبان میں. مولانا مودودی نے اپنی جو کتاب ہے قرآن مجید کی چار بنیادی اصطلاحات, اس میں اس پر بہت عمدہ بحث کی ہے, بہت مفصل بحث کی. لیکن یہ بات میں عرض کر رہا ہوں, یہ بات انہوں نے نہیں لکھی, کہ ان تین مادوں, اس مادے کے ان تین استعمالات کے حوالے سے معبود کے تین تصورات ہیں. یہ ہمارے دوسرے صوفیاء نے اور دوسرے ہمارے مفسرین نے بحث کی ہے. ایک عوام کا تصور الہ اور اللہ ہے, وہ تو یہ ہے کہ اپنی ضرورت میں, اپنی مشکلات میں, اپنی مصیبتوں میں کسی کی طرف رجوع کرنا, جیسے وہ پیاسا اور جو بھوکا بچہ جو ہے وہ ماں کی طرف لپکتا ہے اپنی ضرورت کے لیے, دودھ اس کی ضرورت ہے, اس کی غذا ہے, اس کے لیے لپکتا ہے. ایسے جس ہستی کو بھی آپ پکاریں, تکلیف میں ہے تو اسے پکار رہے ہیں کہ میری تکلیف دور کر دے, کوئی ضرورت مند ہے تو میری ضرورت پوری کر دے, کوئی خوف ہے تو خوف میرا جو ہے وہ زائل ہو جائے, کوئی کام ہے آپ کا اٹکا ہوا ہے تو آپ کسی کو پکارتے ہیں کہ وہ کام ہو جائے. تو جب آپ اپنی کسی ضرورت اور احتیاج میں کسی کی طرف متوجہ ہوتے ہیں, اس کو پکارتے ہیں, تو وہ الہ ہے. یہ گویا کہ عوام کا تصور الہ یہی ہے, وہ رازق ہے, وہ مالک ہے, وہ مشکل کشا ہے, وہ دستگیر ہے, یہ سارا تصور جو ہے یہ ہے در حقیقت عوام کا تصور. معبود کون ہے جو ان چیزوں کو پورا کرنے والا ہے. ایک ہے فلسفیوں کا تصور, وہ ہے حیرت, عقل کو کچھ نہ ملا علم میں حیرت کے سوا, جس کو ہم کہتے ہیں ایگنوسٹسزم. ایک فلسفہ جو ہے اس کی آخری چوٹی ہے, کچھ پتہ نہیں, کچھ نہیں جانتا.
یہ کیا ہے یہ سلسلہ کون و مکان، اور خاص طور پر وہ ذات جس نے یہ پورا سلسلہ کون و مکان پیدا کیا ہے. عقل متحیر ہو کر رہ جاتی ہے کہ اس کے بارے میں کوئی تصور ممکن نہیں، اس کو ہم سمجھ نہیں سکتے، وہ ہمارے تصور سے ماورا ہے، ہمارے تخیل سے ماورا ہے. یہ فلسفیوں کا تصور ہے خدا ہے، جس پہ این بردان کے ہست دور بینان بالگاہ بارگاہ الست، جس پہ این بردان کے ہست، یہ جو دور بینان ہیں دور تک دیکھنے والے جو ہیں وہ آل الست الست بے ربکم جو عید کر کے آئے تھے، اس کو جو دور تک دیکھ سکتے ہیں وہ اس کے سوا اور کچھ نہیں کہہ سکتے. کوئی ہے ضرور، بس کیا ہے کیسا ہے یہ ہماری سمجھ سے بالا ہے. ضرور ہست جس پہ این بردان کے ہست ہے ضرور، جیسے کوئی اندھا ہو بیچارہ، وہ کس دیوار کو جا کے ٹچ کر کے کہہ رہا کہ ہے تو صحیح دیوار تو ہے، اب اسے یہ پتہ نہیں کتنی اونچی ہے کتنی چوڑی ہے کتنی لمبی ہے، نہیں بس ہے ہے. اسی طریقے سے انسان جو ہے اپنے باطن میں یہ تو محسوس کرتا ہے کہ ہاں اللہ کی وجود کا، اللہ کی ہستی کا اقرار تو اندر میرے ہے، ہے کوئی، لیکن اس کے سوا وہ کیا ہے کیسا ہے کچھ. یہ فلسفیوں کا تصور معبود ہے. دور بینان بارگاہ الست جس پہ این بردانت کے ہست ہے ضرور، ہے کوئی نہ کوئی، کوئی معشوق ہے اس پردہ زنگاری میں، چرخ کو کب یہ سلیقہ ہے ستمگاری میں، کوئی اور چھپا ہوا ہے جو یہ سب کچھ کر رہا ہے. اور تیسرا تصور ہے صوفیہ کا، جو کہ محبوب ہے، لا محبوب الا اللہ، لا مطلوب الا اللہ، لا مقصود الا اللہ، یہ معبود ہے. والعانہ عشق اللہ کے ساتھ ہو جانا، معبود وہی ہے جو آپ کا مطلوب ہے اور مقصود ہے. اور یہی مضمون ہے 20ویں رکوع کا جو میں نے عرض کیا، چار آیتیں جو ہے اس میں اصل مضمون یہی آیا ہے. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَتَّخِذُ مِن دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ. اصل ایمان تو یہ ہے کہ شدید ترین محبت ہو جائے اللہ کی ذات کے ساتھ. تو یہ میں نے اللہ اور الہ کے حوالے سے چند باتیں دہرا دی ہیں. تو یہ ہے پہلا جملہ، یا تو یوں کہیے کہ دو جملے ہو گئے، اللہ ہی معبود برحق ہے، خبر اس کی محذوف ہے، یا یہ کہ اللہ ہی وہ ہستی ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں. لیکن اب اس کو پڑھ لیجئے اس پمفلٹ کے حوالے سے. متعدد روایات کے مطابق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آیت الکرسی کو قرآن حکیم کی عظیم ترین آیت قرار دیا ہے، اور سورہ اخلاص کو عظیم ترین سورت. اور عجب اس میں اتفاق ہے کہ آیت الکرسی قرآن مجید کی طویل ترین آیات میں سے ہے اور سورہ اخلاص مختصر ترین سورتوں میں سے ہے. ان دونوں کی عظمت کی یہ مشترک اساس تو ازل من الشمس ہے کہ دونوں میں توحید باری تعالیٰ کا بیان نہایت پرشکو انداز میں ہوا ہے، اور ظاہر ہے کہ توحید ہی دین حق کا اصل الاصول ہے. تو چونکہ سورہ اخلاص میں بھی قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد، بہت شاندار اور پرجلال انداز میں توحید باری تعالیٰ کا ذکر ہے. وہی توحید باری تعالیٰ جو ہے، اگرچہ ایک فرق ہے وہ ابھی سامنے آ جائے گا، ایک ہے توحید ذاتی اللہ کی، ایک ہے توحید صفاتی اللہ کی. تو سورہ اخلاص میں زیادہ زور توحید ذات پر ہے، اور سورہ اور آیت الکرسی میں زیادہ زور توحید صفاتی پر ہے. ان دو مقامات پر عقیدہ توحید کی دو مختلف پہلوؤں سے وضاحت ہوئی ہے، اور ان دونوں کو اپنی اپنی جگہ توحید کے اس مقام یا اس پہلو کے جامع و معنی بیان کے ضمن میں پورے قرآن میں منفرد مقام حاصل ہے. چنانچہ جہاں سورہ اخلاص حضرت حق سبحانہ تعالیٰ کی شان احدیت و صمدیت قل ہو اللہ احد اللہ الصمد کے پرشکوہ اس بات اور کسی کے بھی کسی بھی اعتبار سے اس کے ہم پلہ ہم جنس یا ہم کفو ہونے کی ہمہ جہتی نفی سے شرک فی الذات کا کامل سد باب کر دیتی ہے، وہاں آیت الکرسی میں ذات واجب الوجود کی صفات کا صفات کاملہ کا بیان ایسے پرجلال اور پرہمت انداز میں ہوا ہے جس سے نہ صرف یہ کہ شرک فی صفات کی جڑ کٹ جاتی ہے بلکہ شرک فی عبادت کی راہ بھی کلیتاً مسدود ہو جاتی ہے. اب وہ حدیث سے سن لیجئے نیچے جو میں نے حوالہ دیا تھا کہ بعض حدیث سے معلوم ہوتا ہے. مثلاً مسند دارمی نے حضرت ایفا ابن عبد الکلائی کے سے روایت ہے کہ قال رجل یا رسول اللہ ایو سورۃ القرآن اعظم قال قل هو الله احد قال فایو آیت فی القرآن اعظم
قال آیت الکرسی. اب یہ مسند دارمی کی روایت, وہاں تو یہ کہ حضور نے خود پوچھا تھا حضرت ابی ابن کعب سے, یہاں یہ کہ ایک شخص پوچھ رہا ہے حضور سے کہ حضور قرآن حکیم کی عظیم ترین سورت کون سی ہے, فرمایا سورۃ الاخلاص, قل هو اللہ احد. اور پھر وہ سوال کر رہا ہے کہ یہ بھی بتا دیجئے کہ عظیم ترین آیت کون سی ہے, فرمایا آیت الکرسی. اب چلیے, یہ آیہ مبارکہ 10 مستقل جملوں پر مشتمل ہے. میں نے وہ رائے اختیار کی ہے جو جمہور کی ہے, میں نے اللہ کو ایک علیحدہ جملہ نہیں مانا جیسے کہ مولانا اصلاحی کی رائے ہے, بلکہ جو اکثر مفسرین کی رائے ہے یہ جملہ ایک ہی ہے, اللہ لا الہ الا ہو. اللہ جو ہے مبتدا ہے اور لا الہ الا ہو اس کی خبر ہے. اللہ وہ ذات ہے کہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں, یہ ایک ہی جملہ ہے. پہلا جملہ یعنی اللہ لا الہ الا ہو غیر اللہ سے صفت الوہیت کی قابل نفی کر دیتا ہے. ابھی میں نے الوہیت بیان کر دیا. الوہیت عوام کے لیے کیا ہے؟ حاجت روائی, مشکل کشائی, رزق رسانی. کوئی نہیں ہے سوائے اللہ کے جو حاجت پوری کرنے والا ہو, دستگیری کرنے والا ہو, مشکل کشا ہو, رزق رساں ہو, کوئی نہیں. عوامی سطح پر تو یہ گویا کہ الوہیت کے تصور میں توحید فی الوہیت الوہیت ہوئی. اور جو فلسفیوں کا ہے کہ اللہ کی وہ ذات ہے کہ جس کے بس ہونے کا تو یقین ہے, باقی اس کی ہمیں اس کی کیفیت معلوم نہیں. اور جو صوفیہ کا ہے, محبوب حقیقی, مطلوب حقیقی, اللہ کے سوا کوئی نہیں, باقی سب چیزیں ذرائع ہیں, مطلوب اور مقصود نہیں. اولاد ہے, اللہ انسان کو پسند ہے, مال بھی ہو تو کوئی حرج نہیں ہے, حلال ذریعے سے کمایا ہو, اس سے انسان اچھا کھائے اچھا پیے, یہ بھی کوئی بری بات نہیں. قل من حرم زینت اللہ التی اخرج لعباده والطیبات من الرزق, کس نے حرام ٹھہرایا؟ حلال ذریعے سے کمایا ہو اور اقامت دین کی جدوجہد کرتے ہوئے کمایا ہو, یہ نہ ہو کہ سارا اپنے آپ کو لگا دیا اقامت دین کی جدوجہد سے تو بالکل بری کیا اور لگ رہے ہیں صرف. اگر صرف اس صورت میں آپ نے حلال سے بھی کمایا ہے تو وہ حکم میں ہوگا حرام کے, اس لیے کہ آپ ایک فرض کے تارک ہیں. اقامت دین کی جدوجہد فرض ہے, اس کے تارک ہیں. تو ظاہر بات ہے کہ اس حالت میں جو کچھ آپ کما رہے ہیں وہ حلال نہیں ہوگا. تو اس طریقے سے جو کچھ اچھا آپ نے اقامت دین کی جدوجہد میں بھی اپنا حق جو ہے اپنی ذمہ داری ادا کر رہے ہیں اور پھر حلال ذرائع سے معاش بھی کر رہے ہیں تو جو ملا ہے اب اس میں سے کھائیے, استعمال کیجئے, تو اس میں کوئی حرج نہیں. لیکن محبوب نہ ہو یہ شے, محبوب اللہ, مقصود نہ ہو یہ شے, مقصود صرف اللہ, مطلوب نہ ہو یہ شے, مطلوب صرف اللہ. کوئی شے محبوب نہ ہو اللہ کے مقابلے میں, کوئی شے مطلوب نہ ہو اللہ کے مقابلے میں, کوئی شے مقصود نہ ہو اللہ کے مطابق. بلکہ جیسے کہ سورہ آل عمران میں فرمایا, متاع الحیات الدنیا زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضۃ والخیل المسوۃ والانعام والحرث, یہ ساری چیزیں انسان کو بہت محبوب ہیں. لیکن جان لو ذالک متاع الحیات الدنیا, یہ دنیا کی زندگی کا سر و سامان ہے, ساز و سامان ہے. اس کو گزارنے کا ان میں سے کسی شے سے دل نہ لگانا, ان میں سے کسی شے کو اپنا محبوب نہ بنا لینا. پہلا جملہ یعنی اللہ لا الہ الا ہو غیر اللہ سے صفت الوہیت کی کامل نفی کر دیتا ہے, اور اس حقیقت کی وضاحت سے کہ اللہ ہی تنہا معبود برحق, مطلوب اصلی اور محبوب حقیقی ہے, شرک فی العبادت کی جڑ بھی کٹ جاتی ہے. اس لیے کہ اگرچہ اس کا عام فہم مطلب یہی ہے کہ اللہ کے سوا معبود حقیقی کوئی نہیں, تاہم عارفین کے نزدیک اس کا اصل مفہوم یہ ہے کہ اللہ ہی تنہا محبوب حقیقی بھی ہے اور مطلوب مقصود اصلی بھی. اس کی وضاحت میں کر چکا ہوں, اب یہاں پر آپ کو یہ ٹیکسٹ کے اندر لکھے ہوئے الفاظ بھی آپ کے پاس ہوں گے, ان پر غور کیجئے, ان کا مراقبہ کیجئے, ان پر ذرا گہرائی میں اتر کر سوچئے. دوسرا جملہ ہے الحی القیوم, اللہ لا الہ الا ہو الحی القیوم. الحی القیوم, اب یہاں پر جو اس کا جو مبتدا ہے وہ گویا کہ محذوف ہے, هو الحی القیوم. اللہ لا الہ الا ہو هو الحی القیوم, اللہ وہ ہے کہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں, وہی ہے الحی القیوم. حی زندہ, الحی جس کی زندگی کامل ہے, ہر ذوف اور ہر احتیاج سے ماورا ہے. چنانچہ اگلے جملے میں ہے کہ اس کی زندگی ایسی ہے لا تاخذہ سنۃ ولا نوم, اس کو نہ تو اس کے اوپر اونگ لاحق ہو سکتی ہے نہ نیند. اس لیے کہ ہماری جو حیات ہے, اب ظاہر بات ہے کہ حیات تو ویسے تو آج ہمیں معلوم ہے جمادات میں بھی ہے,
چٹان کو بھی آپ توڑتے ہیں تو اسے درد محسوس ہوتا ہے، آج کی سائنس ہمیں بتاتی ہے. پھر یہ کہ یہ نباتات میں تو پوری حس موجود ہے، آپ پھول توڑتے ہیں تو پودا جو ہے روتا ہے، اس کا پھول جو ہے توڑ لیا گیا جیسے کسی ماں کی گود سے اس کا بچہ چھین لیا گیا. اسی طریقے سے حیوانات کے اندر تو سب کچھ ہے ہی ہے، آپ کو معلوم ہے وہ تو سارے حواس ہیں. لیکن حیات ہم سمجھتے ہیں کامل حیات ہماری ہے، لیکن ہماری انسانی جو حیات ہے اس کے اندر بھی کتنی کمزوریاں ہیں. خوراک نہ ملے تو مضمحل، آرام کا موقع نہیں ملا تو مضمحل، نیند لازمن آئے گی، اونگ تاری ہو جائے گی، غفلت آ جائے گی، اضمحلال تاری ہوگی، زوف تاری ہو جائے گا. اللہ کی وہ حیات مستقل ہے جو ان تمام چیزوں سے پاک ہے. لا تاخذہ سنۃ ولا نوم. اور اس میں سب سے بڑا فرق جو نوٹ کر لیجئے وہ یہ ہے، اللہ کی ذات بھی اس کی اپنی ذات ہے، کسی اور نے اس کو عطا نہیں کی ہے. ہماری اور کل موجودات کا وجود بھی اللہ کا عطا کردہ ہے، ہمارا اپنا نہیں ہے. میں نے اپنے آپ کو نہیں بنایا ہے، آپ نے اپنے آپ کو پیدا نہیں کیا ہے، اللہ نے بنایا آپ کو. وجود خلعت وجود سے سرفراز اللہ نے کی. اسی طرح اللہ کی تمام صفات اس کی ذاتی صفات ہیں، ازلی ہیں، ابدی ہیں. ہماری صفات حادث ہیں. پہلے میرے پاس علم نہیں تھا، پھر میں نے علم حاصل کیا، گویا کہ حادث ہے میری صفت علم جو ہے. ایک وقت وہ تھا کہ میرے پاس کوئی علم نہیں تھا، پھر یہ کہ اللہ نے علم دیا، میں نے علم حاصل کیا، اس سے یہ علم ہو گیا، تو یہ حادث ہے. پھر فانی بھی ہے، بڑھاپے میں جا کے سب ظاہر ہو جائے گا دوبارہ. تو ہماری تمام صفات جو ہے حادث اور فانی ہیں، جیسے کہ ہمارا وجود حادث اور فانی ہے. اللہ کا وجود بھی ابدی ازلی، ہمیشہ سے ہمیشہ رہے گا، اور اس کی صفات بھی ازلی اور ابدی ہیں، ہمیشہ سے ہمیشہ رہیں گے. اور تیسرے، ہمارا وجود بھی محدود ہے. یہ جو حقیقت شرک پر میرے کیسٹس ہیں 6 ایک ایک گھنٹے کے، تو میں نے توحید وجود پر جو ہے وہ گفتگو جب کی ہے تو اس میں ساری بحثیں آتی ہیں کہ ہمارا وجود محدود ہے، لیکن اللہ کا وجود لا محدود ہے. اسی طریقے سے اللہ کی صفات بھی لا محدود اور مطلق، وہ ہر قدرت رکھنے والا ہے، ہر علم رکھنے والا ہے، اس کی صفات کامل ہے، محدود نہیں ہے. جبکہ ما سوا کی صفات جو ہیں وہ حادث بھی ہیں، فانی بھی ہیں، عطائی بھی ہیں اور محدود بھی ہیں. تو اس اعتبار سے زندگی پر بھی، علم پر بھی، سب پر قیاس کرتے جائیے گا. دوسرا جملہ ذات حق سبحانہ و تعالیٰ کے ان دو عظیم اسباب پر مشتمل ہے جن کے بارے میں بعض روایات کی بنا پر گمان غالب ہے کہ انہیں اللہ تعالیٰ کے اسم اعظم کی حیثیت حاصل ہے، یعنی الحی القیوم. بعض روایات میں آتا ہے کہ اللہ کا ایک اسم اعظم ہے کہ اگر اس کے حوالے سے اللہ سے کوئی دعا کی جائے تو وہ لازماً قبول ہو جاتی ہے، لیکن حضور نے صراحت کے ساتھ نہیں بتایا کہ وہ اسم اعظم کون سا ہے. البتہ بعض روایات سے معلوم ہوتا ہے، جیسے کہ روایت یہاں درج کی گئی ہے، کہ وہ 3 صورتوں میں اللہ کا وہ اسم اعظم ہے. اور وہ جو محققین نے تلاش کیا کہ وہ کون سی چیز ہے کہ جو ان 3 صورتوں میں مشترک ہے اور کہیں اور چوتھی جگہ نہیں ہے، تو وہ حی اور قیوم کے الفاظ ہیں. چنانچہ مسند احمد ابن امام احمد میں حضرت اسماء بنت یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، وہ فرماتی ہیں: سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول فی ہاتین الآیتین، کہ میں نے اللہ کے رسول کو ان 2 آیتوں کے بارے میں فرماتے ہوئے سنا، اللہ لا الہ الا الحی القیوم اور اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، یعنی یہ سورہ آل عمران کے بھی شروع میں یہی آیت کے الفاظ آئے ہیں. ان فیہما اسم اللہ الاعظم، کہ حضور نے فرمایا کہ ان 2 آیتوں میں اللہ کا اسم اعظم ہے، سب سے بڑا نام. اس کی ہم مضمون روایات ترمذی، ابن ماجہ، ابو داود میں بھی موجود ہیں بحوالہ تفسیر ابن کثیر. اور ایک دوسری حدیث میں حضرت ابو امامہ مرفوعاً نقل فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا وہ اسم اعظم جس کے واسطے سے دعا مانگی جائے تو ضرور قبول ہوتی ہے، 3 صورتوں میں ہے: سورہ بقرہ میں، سورہ آل عمران میں اور سورہ طہٰ میں. علماء کے نزدیک سورہ بقرہ اور آل عمران کی آیات تو وہی ہیں جو اس پہلی حدیث میں بیان ہو چکی، اور سورہ طہٰ کی آیت میں ہے وَعَنَتِ الْوُجُوهُ لِلْحَيِّ الْقَيُّومِ، اور ان 3 آیات میں جو اسماء حسنہ مشترک ہیں وہ الحی اور القیوم. یہی وجہ ہے کہ آپ نے بعض شاید دیکھا ہو بزرگوں کو، نیک لوگوں کو، یہ اس دعا کی تکرار بہت کرتے ہیں، یا حیو یا قیوم برحمتک نستغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک نستغیث، یا حیو یا قیوم برحمتک نستغیث، اے حیو قیوم ہم تیری
رحمت کی دہائی دے رہے ہیں, ہم تیری رحمت طلب کر رہے ہیں, ہم دہائی دے رہے ہیں, فریاد کر رہے ہیں پروردگار ہم پر رحم فرما. تو یہاں پر وہ اسماء دو جن کے بارے میں اسم اعظم ہونے کا ان احادیث کے اعتبار سے گمان غالب بنتا ہے کہ الحی القیوم جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا اسم اعظم ہے. غور کرنے سے معلوم ہوتا ہے کہ ان دونوں اسماء حسنہ میں وہی باہمی تعلق ہے جو الاحد اور الصمد میں ہے. سورہ اخلاص میں قل هو اللہ احد, اللہ الصمد, احد اور صمد. احد جو تنہا ہے, اکیلا ہے, ایک نہیں واحد نہیں ہے, وہاں احد ہے. واحد اور احد میں زمین و آسمان کا فرق ہے. واحد کے بعد تو اثنین ثلاثہ, یہ وہ تو تعداد شروع ہوتی ہے واحد سے. واحد نہیں, احد, اکیلا, اکیلے کے ساتھ کوئی نہیں ہوتا. پھر وہ تنہا ہے, یونیک پرسن ہے, اس جیسا کوئی ہے ہی نہیں, اس اعتبار سے احد. لیکن صمد کسے کہتے ہیں؟ صمد کہتے ہیں بڑی مضبوط چٹان کو جس کا کہ سہارا لے لیا جائے. جنگوں میں عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ جس فوج کے پیچھے پشت پر جو ہے چٹان ہے, اس کا گویا کہ عقب محفوظ ہے, اسے اندیشہ نہیں ہے کہ پیچھے سے بھی کوئی حملہ آور ہو جائے گا, تو وہ بڑی اطمینان کے ساتھ سامنے دشمن کا جو ہے مقابلہ کر سکتی ہے. یہی بات آتی ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد نبوی میں خطبہ دے رہے تھے جمعہ کا, کہ آپ کے سامنے اللہ تعالیٰ نے شام میں جو جنگ ہو رہی تھی اس کا نقشہ سامنے رکھ دیا. یہ کشف ہوا آپ کو عین جمعہ کا خطبہ دیتے ہوئے. حضرت ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے اس کے کمانڈر تھے اور ان سے غلطی ہو رہی تھی, تو حضرت عمر نے فوراً یا ساریہ تو الی الجبل. اب یہ جہاں خطبہ سن رہے تھے وہ حیران ہوئے, یہ بات کیا کہی آپ نے؟ ظاہر بات ہے خطبے کے دوران اب یہ بالکل المل بے جوڑ جملہ آ گیا, یا ساریہ, ساریہ یہاں کہاں ہے؟ ساریہ تو شام میں ہے, وہاں جنگ لڑ رہے ہیں, وہاں کے کمانڈر ہیں. اور یہی آواز ساریہ کو حضرت عمر کی اللہ نے وہاں پہنچا دی. تو چاہے ابھی ٹی وی نہیں تھا اور چاہے ابھی کوئی ٹیلی فون بھی نہیں تھا اور کوئی وائرلیس بھی نہیں تھا, اللہ تعالیٰ کی قدرت تو موجود تھی نا, اسی کی کچھ قدرتوں کو ہم نے جو ہے وہ ہم نے دریافت کیا ہے. یہ ہم نے در حقیقت اللہ تعالیٰ نے جو کچھ رکھی ہوئی ہیں طاقتیں اس کائنات کے اندر, جن کو ہمارے لیے مسخر کر دیا. سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض, ہم نے ایک ایک کر کے ان کو ذرا مسخر کر لیا, ہم نے ان کو جان لیا, اسے ہم استعمال کر رہے ہیں. لیکن اللہ کے پاس تو وہ قوتیں ہمیشہ سے تھیں, لہذا بغیر ٹی وی کے بھی حضرت عمر کو جو ہے وہ نقشہ دکھا دیا گیا جنگ کا, اور بغیر کسی وائرلیس کے بھی حضرت عمر کا حکم جو حضرت ساریہ کو پہنچ گیا. تو سمت کہتے ہیں مضبوط چٹان کو جس کا سب سہارا لے. با سردار کوئی ہوتا تو وہ محفل کے اندر بیٹھا ہوا تو سب اسی کی طرف دیکھ رہے ہوتے ہیں, اسی کی طرف رخ ہوتا, وہ سمت کہلائے گا. اسی معنی میں یہ الحی القیوم, الحی وہ ہستی ہے جو خود بخود موجود ہے, جس کی حیات ذاتی ہے, ابدی ہے, ہمیشہ سے ہے, اور جس کی حیات کامل ہے, اس میں کوئی ضعف, کوئی اضمحلال کسی اعتبار سے نہ اس پر نیند تاری ہو سکتی ہے نہ اونگ آ سکتی ہے. الحی اور قیوم, اسی کے قائم کیے ہوئے یہ سارا کارخانہ قائم ہے. یہ قیوم اپنی ذات میں وہ الحی ہے, الاحد ہے, کائنات کے اعتبار سے وہ الصمد ہے, القیوم ہے. قیوم تھامے رکھنے والا, اسی کے در حقیقت اللہ تعالیٰ ہی کے تھامے یہ کائنات تھمی ہوئی ہے, اسی کے چلائے یہ کائنات چل رہی ہے, اسی کے قائم کیے یہ کائنات قائم ہے. تو اللہ تعالیٰ الاحد ہے اور باقی سب کے لیے وہ الصمد ہے. اللہ تعالیٰ اپنی ذات میں الحی ہے لیکن باقی کل کائنات اور جملہ موجودات کے لیے قیوم ہے. گویا جیسے توحید ذاتی کے بیان میں اللہ تعالیٰ کی شان احدیت کی نسبت تمام تر اپنی ذات ہی کی جانب ہے. یہ ذرا کچھ فلسفیانہ ہے جو انداز میں نے لکھا ہے, لیکن میں جس طرح کی وضاحت کر رہا ہوں انشاءاللہ اس سے یہ چیزیں آپ پر واضح ہو جائیں گی, اور کچھ نہ کچھ یہ علم کلام کی بنیادی اصطلاحات سے ساتھ آپ کو ایک تعارف حاصل ہو جائے گا. یہ کوئی 25 میرا خیال ہے بلکہ شاید 30 برس ہو گئے ہوں ریڈیو پر میں نے یہ تقریر کی تھی, لیکن اللہ تعالیٰ نے بعد میں, میں نے جب بھی اسے پڑھا محسوس کیا کہ ایک جامع چیز اس وقت اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے قلم سے نکل گئی. گویا جیسے توحید ذاتی کے بیان میں اللہ تعالیٰ کی شان احدیت کی نسبت تمام تر اپنی ذات ہی کی جانب ہے, جبکہ اس کی شان صمدیت کا اظہار مخلوق کی نسبت سے ہوتا ہے. اسی طرح توحید صفاتی کے ضمن میں خدا خود اپنی ذات میں تو الحی ہے یعنی زندہ جاوید, اور از خود قائم, اور ماں سوا کے لیے القیوم ہے یعنی ان کے وجود کا واحد سبب اور ان کے قیام اور بقا کا واحد سہارا. گویا کہ اس کا وجود بھی خانہ ساز اور حیات بھی ذاتی, اور ماں سوا جو ہے اللہ کے سوا جو ہے ماں سوا کا وجود بھی خالص عطائی
اور حیات بھی نری مستعار، اسے ہم کہتے ہی حیات مستعار، مستعار وہ شے جو کسی سے مانگ کر لی گئی ہو۔ تو یہ ہماری زندگی اپنی تو نہیں ہے، لائی حیات آئے قضا لے چلی چلے، اپنی خوشی سے آئے نہ اپنی خوشی چلے، یہ تو حیات مستعار ہے، کسی نے ہمیں زندگی دے دی ہے تو ہم زندہ ہو گئے، جب وہ چاہے گا لے لے گا، ہمارے اختیار میں نہ یہاں آنا تھا نہ جانا ہے، نہ زندہ ہونا تھا نہ مرنا۔ تیسرے جملے یعنی لا تاخذہ سنۃ ولا نوم میں اللہ کی صفت حیات کے کامل ہونے کی تصریح ہے، یعنی اس کی حیات ہر ظرف و احتیاج سے مستغنی ہے، چنانچہ نہ اسے نیند آتی ہے نہ اونگ۔ اس میں ایک مزید لطیف اشارہ ہو گیا اس حقیقت کی جانب کہ اللہ تعالیٰ کی صفات ذاتی ہونے کے علاوہ کامل بھی ہیں اور مطلق بھی، جبکہ ماں سوا کی صفات وہبی اور عطائی ہونے کے ساتھ ساتھ ناقص بھی ہیں اور محدود بھی۔ یہ میں وضاحت پہلے کر چکا ہوں، پڑھا اب ہم نے۔ چوتھا جملہ، اللہ کی شان قیومی کے لازمی منطقی نتیجے کی وضاحت پر مشتمل ہے، یعنی جب جملہ موجودات کا عین وجود ہی اس کی توجہ کا مرہون منت ہے اور ان کے بقا و قیام کا پورا دار و مدار بھی اس کی نگاہ کرم پر ہے، تو لازماً یہ سلسلہ کون و مکان کل کا کل اسی کی ملکیت ہے، لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، یہ چوتھا جملہ ہے، اسی کا ہے، اسی کی ملکیت ہے جو کچھ کے ہے آسمانوں میں اور جو کچھ کے ہے زمین میں۔ یہ میں نے بار آپ کو بتایا ہے کہ قرآن مجید فلسفیانہ کون و مکان کل کائنات یہ الفاظ استعمال نہیں کرتا، عام آدمی دیکھتا تھا آسمان ہے اور ایک زمین ہے تو اس کا تصور اس وقت بھی یہی تھا، آج بھی یہی ہے، آج بھی ہمیں آسمانوں کی وسعت کا ابھی اندازہ نہیں ہے، چاہے ہبل ببل ہو اور چاہے اس کا بھی کوئی باپ بنا کر آپ کوئی آپ کو لے آئیں ٹیلیسکوپ، اس کائنات کی انتہا تک نہیں جا سکتے کہ کہاں شروع ہوتی ہے کہاں ختم ہوتی ہے، ممکن ہی نہیں۔ تو ذرا سا وہ وسعت ہوئی ہے، باقی ہے وہی تصور آسمان اور زمین، آسمان اور زمین۔ تو کل کائنات کون و مکان مراد لیتا ہے، اللہ لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، تو اس کی ملکیت ہے اور اس کے تصرف کا کامل اختیار حاصل ہے، گویا لہو ما فی السماوات و ما فی الارض کے جامع الفاظ میں اللہ تعالیٰ کے مالک الملک ہونے کا بیان بھی ہے اور الملک الحق ہونے کا بھی ہے، یعنی بقول علامہ اقبال مرحوم، سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے، حکمراں ہے ایک وہی باقی بتان آزری۔ اب یہاں دیکھیے، نوٹ کیجئے، لفظ ملک جو ہے اسی سے ملک بنا ہے، اسی سے بادشاہی ہے، جو جس شے کا مالک ہے اس کا بادشاہ ہے، اسی طریقے سے کائنات کا مالک اللہ ہے، لہذا الملک، الملک القدوس العزیز الحکیم سورہ جمعہ میں، اور الملک القدوس السلام المؤمن المهیمن العزیز الجبار المتکبر یہ سورہ حشر میں۔ آگے چلیے، پانچواں جملہ، اب یہ ہے اصل میں وہ جو ایک اختلافی ہمارے ہاں کہ جو فرقے وارانہ بھی بحثوں کا موضوع بنا ہوا ہے، پانچواں جملہ یعنی منزل لذی یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہے وہ جو سفارش کر سکے اس کے سامنے بغیر اس کی اجازت کے۔ یہ پہلی مرتبہ ہے کہ سفارش کا اس بات ہوا ہے کہ اس سے نتیجہ نکلا کہ ہو سکتی ہے لیکن اس کی اجازت سے۔ ہم نے تین مقامات پہلے آج بھی میں نے شروع میں گنوا دیے جہاں پہ کہ کیٹیگوریکل نفی ہے، نگیشن، کیٹیگوریکل، کوئی شفاعت نہیں، لا تنفعها شفاعت، لا يقبل منها شفاعت ولا شفاعة، یہ ہم پڑھ چکے ابھی ایک ہی آیت پہلے سورہ اس آیت الکرسی سے، لیکن یہاں فرمایا اس کے اذن سے، گویا کہ اس سے مفہوم نکلا کہ اذن خداوندی سے شفاعت ہو سکتی۔ اب اس کو یوں سمجھیے کہ ایک تصور ہے تصور شفاعت باطلہ جو شرک بن جاتا ہے، کسی بھی ہستی کے بارے میں یہ تصور کہ وہ اپنے کسی ذاتی مقام اور منصبے اور مرتبے کی وجہ سے شفاعت کرنے پر قادر ہے اور اللہ اس کی شفاعت کو قبول کرنے پر مجبور ہے، یہ تصور جس کے بارے میں بھی ہو کسے باشد، یہ کفر ہے، یہ شرک ہے۔ البتہ دو دو اجازتوں کے ساتھ شفاعت کا جو قرآن میں ذکر ہے، ایک تو شفاعت وہ ہے اگر میں کسی کے لیے اللہ اس کو معاف فرما دے، اللہ میرے والد کو، میری والدہ کو معاف فرما دے، یہ بھی شفاعت ہے۔ شفا کسے کہتے ہیں؟ دو، ایک کے ساتھ دو، شفا شفا، یہ شفا کیا ہے؟ ایک شخص اپنے لیے استغفار کر رہا ہے، پروردگار مجھے معاف فرما دے، آپ بھی اس کے لیے استغفار کر رہے ہیں، اللہ اسے معاف فرما دے، جیسے کہ آتا ہے
کہ اگر یہ منافقین جو ہیں اگر ان سے غلطی ہو گئی تھی, اگر یہ خود بھی اللہ سے استغفار کرتے اور نبی کے پاس بھی آتے اور وہ بھی ان کے لیے استغفار کرتے تو اللہ انہیں معاف فرما دیتا. تو نبی کا استغفار چاہے وہ دنیا میں ہو رہا تھا کسی کے لیے تھا تو وہ شفاعت تھی, وہ بھی سفارش ہی ہے نا ایک, کہ ایک طرف تو وہ مانگ رہا ہے کہ اللہ مجھے معاف فرما دے, دوسری طرف نبی جو ہے اس کے لیے سفارش کر رہے ہیں کہ اللہ اسے معاف فرما دے. تو گویا کہ ایک شفاعت تو یہ ہے جو ہم کہتے ہیں اللہ سے, لیکن ایک شفاعت آخرت کی ہے. آخرت میں کسی ہستی کا یہ مقام نہیں ہے کہ وہ اپنی حیثیت, مقام, مرتبے, قوت اس کے حوالے سے اس کی شفاعت جو ہے اس کی ذاتی ہو, اور یہ کہ اس کی شفاعت لازم ہو جائے قبول کرنی اللہ پر. اگر یہ کسی بھی ہستی کے بارے میں تصور ہے تو یہ کفر ہے, یہ شرک ہے. اصل میں جو عرب میں جو مشرک تھے وہ اسی معنی میں مشرک اور کافر تھے. وہ یہ نہیں کہتے کہ ہمارے یہ معبود جو ہے لات اور عزہ اور منات اور حبل انہوں نے کائنات کو پیدا کیا ہے, کبھی بھی نہیں. قرآن مجید میں پتہ نہیں 20 مرتبہ 30 مرتبہ یہ آیت آئی ہوگی کہ وَلَا اِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ. اے نبی جب آپ ان سے پوچھیں گے آسمان اور زمین کس نے بنائے, فوراً کہیں گے اللہ نے بنائے. اور جیسا کہ آپ کو معلوم ہے قرآن مجید میں یہ آیت بھی بار بار آئی ہے کہ جب ان کے اوپر کوئی مصیبت آئی ہوتی ہے تو اس وقت صرف اللہ کو پکارتے ہیں, نہ لات نہ عزا نہ منات کوئی یاد نہیں آتی اس وقت. جب کہیں سمندر میں ہو اور وہاں پر اگر طوفان آ جائے تو سب اللہ ہی کو پکارتے ہیں, کسی کو نہیں پکارتے. تو اصل میں تو توحید تو ہے, تو فطرت انسانی کے اندر ہے. لیکن انہوں نے جو دیوی دیوتا گھڑ لیے تھے وہ اصل میں دو اعتبارات سے, یہ اللہ کے نائب ہیں یا اللہ کے لاڈلے ہیں, دو تصور دنیا میں ہمیشہ رہے. بڑے سے بڑا بادشاہ ہوگا تو آخر ساری حکومت ایک بادشاہ تو نہیں چلا سکتا نا, وہ کوئی گورنر بنائے گا, کوئی کسی اور عامل بنائے گا, کسی اور اس کے نائبین سلطنت ہوں گے, اس کے درباری ہوں گے, ان کا مقام ہوگا, تو ان کی بھی تو آخر کچھ نہ کچھ چلتی ہے, انہیں کچھ اختیارات ملے ہوتے ہیں, ان کی بات بھی تو پھر وہ بادشاہ کو ماننی پڑتی ہے نا. بادشاہ اکیلا کیا کرے گا, دو ہاتھ دو پاؤں, اس کے فوجی, اس کے سپہ سالار, اس کے چیفس جو ہیں وہ اگر اس کا ساتھ نہ دے تو کیا کر لے گا بادشاہ. تو ان لوگوں کے ذہن میں اسی طرح کا بادشاہ ہے اللہ, بڑا بادشاہ تو وہی ہے, باقی یہ چھوٹے چھوٹے بادشاہ ہیں, چھوٹے چھوٹے نائبین ہیں. اور ایک یہ ہے کہ یہ کچھ ہستیاں ایسی ہوتی ہیں, نیک روحانی شخصیتیں, جن کے ذریعے سے توسل ہو سکتا ہے اور تقرب حاصل ہو سکتا ہے اللہ کا. ہم تو گندے ہیں, ہم تو گناہگار ہیں, ہم نے تو گناہ کرنا ہی کرنا ہے, حرام خوری جاری ہی رکھنی ہے. کوئی اللہ کے لاڈلے ہوں, پیارے ہوں, محبوب ہوں, ان کے ذریعے سے ہم سفارش کروائیں اور اللہ کا قرب حاصل کر لیں. یہ قرآن مجید میں ان کی طرف سے خود ان کے قول میں کہا گیا ہے کہ وما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا, ہم جو ان معبودوں کو پوچھتے ہیں تو صرف اس لیے کہ یہ ہمیں اللہ سے قریب کر دیں گے. ہم نے ان کو واسطہ سمجھا ہے, تقرب اللہ کا زینہ بنایا ہے انہیں. وعدہ ہمارا تو ہم مانتے ہیں کہ کائنات کا خالق اور مالک تو اللہ ہے اور کوئی نہیں ہے. وما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا, اور دوسرے یہ کہ ہم شفعاؤنا عند اللہ, یہ اللہ کے ہاں ہمارے سفارشی بنیں گے. آخر اس لات عزا منات یہ بڑی اللہ کی لاڈلی دیویاں ہیں اور یہ اس کی بیٹیوں کے مانند ہیں, یہ جب کہیں گے اے اللہ اس کو بخش دے, یہ میری بڑی پوجا کرتا تھا, یہ بڑے چڑھاوے چڑھایا کرتا تھا میرے استھان پر آ کر, تو اس کو معاف فرما دے, اللہ مانے گا فوراً. کیسے ہو سکتا ہے لاڈلی بیٹی کوئی بات کہے کسی سے اور باپ جو ہے وہ اس لاڈلی بیٹی کی بات کو جو ہے انکار کر دے. یہ ہے شفاعت باطلا, یہ شرک تھا کہ جو عرب میں اس وقت جو ہے موجود تھا, اس کی نفی کی گئی. اور شفاعت کا اس بات جو آتا ہے وہ دو شرطوں کے ساتھ, یہاں تو آیا ہے جس کو اجازت ملے اور ایک اور جگہ پر آیا جس کے لیے اجازت ہو. ایک ہے شفاعت کرنے والا, اسے اللہ کی طرف سے اجازت ملے کہ ہاں آپ شفاعت کر سکتے ہیں, اور اس شخص کے بارے میں بھی اجازت ہو. یہ شفاعت کسی کے پاس مطلق نہیں ہوگی کہ اب آپ جس کی چاہے شفاعت کر دیں, نہیں نہیں, جو شفاعت کرنے والا ہے وہ بھی معزون ہوگا, اسے بھی اذن ملے گا, اور جس کے لیے اس کے لیے بھی اذن ہوگا. دو طرفہ اذن ہوگا تب وہ شفاعت ہوگی, ورنہ شفاعت کا کوئی سوال نہیں. یہ ہے شفاعت حق جس کا قرآن مجید اس بات کرتا ہے, اس کا کوئی انسان انکار نہیں کر سکتا. لیکن پہلی شفاعت شفاعت باطلا, وہ شرک اور کفر ہے. اب اس میں ایک باریک سوال پیدا ہوتا ہے, شاید میں نے اس سے پہلے کبھی اس کو ڈسکس نہیں کیا ہے. اگر بات یہی ہے کہ جس کو اللہ اجازت دے وہی سفارش کرے اور جو جس کے لیے اجازت دی اس کے لیے کرے صرف, تو فائدہ کیا ہوا شفاعت کا؟
اس کا پھر مقام کیا ہے، کیا محل کیا ہے اس کا؟ ہم یہ کہتے ہیں اور سب لوگ کہتے ہیں کہ شفاعت کے ذریعے سے در حقیقت اللہ تعالیٰ اپنے کچھ بندوں کا جو مقام ہے اس کے ہاں اس کو واضح کرنا چاہتا ہے کہ یہ بندہ میرے ہاں مقرب ہے۔ اب یہ کہ اگر تو اس کو اجازت دی گئی اور اس جس کے لیے کر رہا ہے اس کی بھی اجازت دی گئی تو اس کا مقام کیا معین ہوا؟ وہ تو پھر سارا کا سارا اللہ خود ہی کر رہا ہے، بلکہ یہ تو معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، اللہ معاف کرے، یہ تو پھر ڈرامہ ہو گیا۔ اس کا ڈرامہ ہونا اس صورت میں ہے کہ ہم یہ سمجھے کہ یہ سب کچھ اعلانیہ ہوگا یا اعلانیہ نہیں ہوگا، اللہ تعالیٰ بذریعہ وحی خفیہ طریقے پر اپنے اس بندے کو اجازت دیں گے کہ فلاں بندے کے حق میں آپ شفاعت کر سکتے ہیں۔ جو اس وقت عدالت لگی ہوگی، کفار بھی کھڑے ہوں گے، اہل ایمان بھی کھڑے ہوں گے، یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا۔ فرشتے ہوں گے ٹھٹ کے ٹھٹ، اور ارواح ہوں گی اور انسان ہوں گے، نیک بھی اور بد بھی، اور حساب کتاب ہو رہا ہوگا۔ تو اس منظر عام پر یہ بات نہیں آئے گی کہ اللہ نے ان کو اجازت دی تھی اور اس کے لیے اجازت دی تھی، ان کے سامنے یہی آئے گا کہ انہوں نے شفاعت کی ہے اور اللہ نے منظور کر لی ہے، گویا کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں ان کا بڑا مقام ہے، ان کا مرتبہ ہے۔ بس یہ ایک نقطہ ذہن میں ہو تو شفاعت کا محل اور مقام اور اس کی حیثیت سامنے آ جاتی ہے، اور یہ نہ ہو تو پھر یہ کہ جو بات میں کہہ رہا ہوں کہ جس کو اجازت دی جائے شفاعت کرنے کی اور جس کے حق میں شفاعت کی اجازت ہو صرف اس کے لیے شفاعت ہوگی، اگر یہ اعلانیہ ہو رہا ہو تو پھر تو یہ ایک ڈرامے کی حیثیت بن جاتی ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں رہتی۔ اس کی تاویل یہ ہے کہ یہ سب خفیہ انداز میں ہوگا، اللہ تعالیٰ وحی کے ذریعے سے۔ وحی کسے کہتے ہیں؟ الاعلام بالخفا والسرعۃ، خفیہ طریقے پر کسی کو تیزی سے کوئی بات پہنچا دینا، بس اللہ تعالیٰ پہنچا دے گا اپنے بندوں کو، اور اس میں سب سے بڑی ہستی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوگی، اس میں کوئی شک نہیں۔ لیکن وہ شرطیں ذہن رکھیے۔ اب یہاں پر آپ نے دیکھا کہ کس قدر شاندار الفاظ میں، زوردار، گویا کہ شفاعت باطلہ کا تصور اللہ کی جناب میں بہت بڑی گستاخی ہے، بہت بڑی گستاخی۔ من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، کون ہے وہ جو شفاعت کر سکے اس کے ہاں مگر اس کی اجازت سے؟ یہ ہے استثناء جس کی میں نے وضاحت کر دی۔ اچھا، اگلی آیت میں اصل میں اس کی ساری دلیل اور حکمت بیان ہو رہی ہے، وہ کیا ہے؟ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء۔ اللہ کی شان تو یہ ہے کہ وہ جانتا ہے جو کچھ ان کے سامنے ہے اور جو کچھ ان کے پیچھے ہے، اور وہ جو ہے کوئی بھی ہے، چاہے وہ فرشتے ہیں، چاہے وہ انبیاء ہیں، اولیاء ہیں، کوئی بھی ہے، ان میں سے کوئی بھی اللہ کے علم میں سے کسی شے کا احاطہ نہیں کر سکتا سوائے اس کے جو اللہ چاہے۔ محمد کو جو علم اللہ نے دیا صلی اللہ علیہ وسلم، وہ اللہ ان کو حاصل ہوا، ان کا علم ذاتی نہیں ہے، اللہ کا عطا کردہ ہے، کتنا ہے یہ ہم نہیں جانتے، ہمارے تصور میں بھی نہیں آ سکتا، اس کے والیوم کو چھوڑ دیجئے، لیکن بہرحال لامحدود نہیں ہے، محدود ہے۔ یہ تمام مخلوقات کے بارے میں نے عرض کیا، صفات حادث بھی ہے، فانی بھی ہے، عطائی بھی ہے، اور لامحدود نہیں ہے، محدود ہے۔ تو جو علم بھی دیا فرشتوں کو، آپ کو معلوم ہے جب اللہ نے کہا کہ انی جاعل فی الارض خلیفہ، اس کے بعد پھر حضرت آدم کو تمام نام سکھا دی اور کہا فرشتوں سے کہ اب تم ذرا نام بتاؤ، ان کا لا علم لنا الا ما علمتنا، اے اللہ ہمیں تو کوئی علم حاصل نہیں سواس کے جو تو نے ہمیں سکھا دی۔ خود حضور سے فرمایا جا رہا دعا کرتے رہا کرو، رب زدنی علما، پروردگار میرے علم کے اندر اضافہ فرما دے۔ تو علم تو اللہ دیتا ہے، علم الانسان ما لم یعلم، اللہ نے انسان کو سکھایا جو کو وہ جانتا ہی نہیں تھا۔ اس اعتبار سے دیکھیے سفارش میں کیا ہوتا ہے، دنیا میں ہم کہتے ہیں نا جا کر کسی مجسٹریٹ سے، ڈی سی سے، گورنر سے، یہ جو آدمی ہے یہ میں اس کو جانتا ہوں، بڑا شریف آدمی ہے، اور یہ جو کیس اس کے خلاف بنا ہے یہ سب جھوٹا کیس ہے، آپ فیکٹس آف دی کیس اس جو جیسے کہ فائل میں ہے یہ جھوٹی گواہی ہے اس پر نہ دیکھیے، میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ تو نہیں جانتے، میں بتا رہا ہوں کہ یہ بات یوں نہیں یوں ہے۔ کیا یہ بات اللہ کے ہاں کوئی اور شخص کہہ سکتا ہے کہ اللہ تو نہیں جانتا میں جانتا ہوں؟ جبکہ علم کا معاملہ تو یہ ہے، یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم، اب یہ ہم میں سب کے سب آ گئے، کل موجودات، تمام مخلوقات، جو کچھ ان کے سامنے، جو کچھ ان کے پیچھے ہے، جو کچھ ان سے پہلے تھا، جو کچھ ان کے بعد ہے، ہر شے کا جاننے والا اللہ ہے۔ اور ان کا حال یہ ہے، ولا یحیطون بشیء من علمہ، علم تو اصل تو صفت ذات باری تعالیٰ کی ہے، علم ہی اس کا علم، اس میں سے وہ کسی چیز پر قابو نہیں پا سکتے، الا بما شاء، سوائے اس کے جو اللہ چاہے۔ تو اب شفاعت کی تو جڑ کٹ گئی،
دنیا میں تو ہمارا شفاعت کا تصور یہ ہوتا ہے جناب آپ کو معلوم نہیں ہے یہ معاملہ یوں نہیں یوں ہے, میں آپ کو بتا رہا ہوں, میرے پاس علم ذاتی ہے, آپ تو دیکھ رہے ہیں فائل کو, آپ تو دیکھ رہے ہیں جیسے کہ ایف آئی آر درج ہوئی ہے اس کی بنا پر مقدمہ چلا ہے, اصل فیکٹس آف دی کیس یہ جو میں آپ کو بتا رہا ہوں. کوئی شخص کہہ سکے گا یہ اللہ کے سامنے کہ اللہ تو نہیں جانتا میں جانتا ہوں؟ معاذ اللہ ثم معاذ, یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء. البتہ یہ شفاعت جو ہے کیوں ہوگی اس کو بھی سمجھ لیجئے, یہ ہے جس کو آج کل بھی آپ کہتے ہیں مرسی اپیل. دیکھیے ایک مقدمہ ہے, قتل کا مقدمہ ہے, وہ سیشن جج نے بھی اس کو پھانسی کی سزا دے دی, ہائی کورٹ سپریم کورٹ سب ہو گیا, یعنی فیکٹس آف دی کیس اور جو بھی اس کے گواہیاں ہیں اس کے اعتبار سے ثابت ہو چکا ہے کہ اس شخص نے قتل کیا ہے اور یہ واجب ہے کہ اس کو پھانسی دی جائے. لیکن پھر ایک ہیڈ آف دی سٹیٹ کو ہمارے ہاں, اگر اسلام میں ایسا نہیں ہے, اسلام میں قتل نہیں ہے, یہ غلط قانون ہے جو اب بھی موجود ہے پاکستان میں, ہیڈ آف دی سٹیٹ جو ہے وہ دیکھتا ہے کیس کو دوبارہ, کہیں اس کے لیے کوئی لوپ ہول کہیں نکل آئے, کوئی ایسا ہو کہ اس کے ساتھ ہمدردی کا کوئی دروازہ کھڑکی کھل جائے وہ معاف کر سکتا. یہ ہے وہ دروازہ جو اللہ تعالیٰ خود استعمال کریں گے, ان کا اختیار مطلق ہے, جس کو چاہے بخش دے. لیکن اس میں وہ اپنے اس اختیار مطلق کے ظہور میں اپنے کچھ نیک بندوں, اپنے مقربین بارگاہ کا جو مقام و مرتبہ ہے ان کے ہاں, اس کے ظہور کا اور اس کے سامنے آنے کا ذریعہ بنا لیں گے. اللہ اللہ خیر سے. یہ ہے کل شفاعت. یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض. اس کی کرسی پھیلی ہوئی ہے تمام آسمانوں اور زمین پر. اب یہ کرسی کسے کہتے ہیں اصل میں؟ ایک تو یہ ہے کہ جیسے کرسی میری ہے میں بیٹھا ہوں, یا جیسے بادشاہوں کی بھی کرسیاں ہوتی تھیں نا جنہیں تخت کہتے تھے. اب تخت طاووس جو تھا جو یہاں سے نادر شاہ لے گیا تھا, تو تخت طاووس بھی کرسی تھی, ایک خاص قسم کی بادشاہوں کے بیٹھنے کی کرسی ہوتی ہے, تخت طاووس ہے, وہ بڑا تخت ہے. تو اللہ کا بھی ایک تخت ہے, لیکن وہ تخت کیا ہے؟ کوئی مادی تخت ہے؟ کوئی اس کا وجود ہے؟ کوئی اس کی ڈائمنشنز ہیں, لمبی چوڑی یہ وہ؟ نہیں. تو ایک تو یہ ہے جو ہمارے ہاں خاص طور پر اہل حدیث حضرات کا ذوق ہے, قرآن میں جو لفظ آیا جیسے آیا بس ہم مانتے ہیں کہ ہے, ہوگی ایسی کوئی کرسی ہوگی, ہم یہ نہیں جان سکتے کیسی ہے لیکن ہوگی ایسی کرسی ہوگی, ہوگی کرسی. ایک یہ کہ نہیں, اس سے مراد استعارہ لیا جائے. کرسی کے معنی اقتدار, قوت. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ کرسی کے پیچھے بھاگ رہے ہیں, اور کرسی جو ہے یعنی جہاں ہر کرسی کے ساتھ کچھ اختیارات ہوتے ہیں جو اتھارٹی ہے, تو کرسی گویا کہ استعارہ ہے اتھارٹی کے لیے. وسع کرسیہ السماوات والارض, اس کی کرسی پھیلی ہوئی ہے آسمان اور زمین کو, احاطہ کیے ہوئے ہے, یعنی اس کا اقتدار مطلق جو ہے وہ کل کائنات پر مسلط ہے. یہ مفہوم تو دونوں لیں گے, چاہے ایک براہ راست کسی کرسی کے بغیر, کسی مادی وجود کے بغیر, اور کوئی یہ کہے گا مادی تو نہیں, کوئی مانوی کرسی بھی ہے, میں کہتا ہوں اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کی مختلف شانوں کا مختلف جگہ پر ارتکاز ہو سکتا ہے, اللہ کی تجلیات ہیں, جیسے حدیث میں آتا ہے خانہ کعبہ کے اوپر اللہ کی تجلیات, اللہ کا نور جو ہے وہ برستا رہتا ہے. اسی طرح وہ جو جہاں پر کہ سدرۃ المنتہا ہے, اذ یغشى السدرۃ ما یغشى, اب اس سدرا وہ جو بیری کا درخت ہے اس کائنات کا, وہ آخری سرا جس سے آگے جو ہے جبرائیل کا پر بھی جلتا ہے, آگے کوئی نہیں جا سکتا, وہاں اللہ کا جو نور آ رہا ہے اور جو اس کے انوار اور تجلیات اس کے اوپر اس کو ڈھانپے ہوئے ہیں, اس درخت کو, اس کو تم سمجھ نہیں سکتے کہ وہ کیا ہے. جو ڈھانپے ہوئے تھا وہ ڈھانپے ہوئے تھا بس, اس یخش السدرہ کا ما یخشا, تمہاری زبان میں الفاظ ہی نہیں ہے نہ تمہارے ذہن کے اندر وہ صلاحیت ہے کہ تم سمجھ سکو کیا ہے. اسی طرح ہو سکتا ہے کہ کہیں اللہ کا وہ اقتدار جو ہے جہاں سے کہ کنٹرول ہو رہا ہو, جیسے کنٹرول روم ہوتا ہے, آرمی آپریشن ہے تو ایک کنٹرول روم ہے, ہو سکتا ہے اس پوری کائنات کا کوئی کنٹرول روم جہاں اللہ تعالیٰ کی یہ صفت قدرت جو ہے اور صفت ملکیت جو ہے بادشاہت, وہ گویا کہ مرکوز ہو کسی جگہ پر, ہو سکتا ہے. لیکن ہم اس کی کسی حقیقت, اس کی شکل, اس کو کوئی نہیں جان سکتا. البتہ جو دونوں راستوں سے ہم جائیں گے تو نتیجہ وہی نکلے گا کہ اس سے مراد کیا ہے, اللہ کا اقتدار اور اختیار, اس کی بادشاہت آسمانوں اور زمین کو گھیرے میں لیے ہوئے. ولا یؤدہ حفظہما,
اور ان دونوں کی حفاظت اور انتظام اور اہتمام اور انسرام اس پر قطعاً بھاری نہیں ہے. یہ جو مادہ ہے اوت، اس سے قرآن مجید میں صرف ایک لفظ آیا جو یہاں ہے، یہ ہے آدا یعود اودن، کسی شے کا مشقت طلب ہونا، بھاری ہو جانا، گراں گزرنا. سلاسل مجرد میں اس کے معنی ہوتے ہیں اس کا اویدا اوادا یا اودو اودن، اس کے معنی ہے کوئی شخص کوئی چیز بن جائے، ٹو بیکم سم تھنگ، لیکن وہ نہیں آیا. سلاسل مجرد قرآن میں آیا ہی نہیں ہے، صرف یہ باب افعال سے آیا ہے آدا یعود اودن. تو یہ در حقیقت اس کے معنی ہے مشقت طلب ہو جانا کسی بات کا، گراں گزرنا، بھاری ہونا. ولا یعودہ حفظہما وہو العلی العظیم، اس پوری کائنات آسمانوں اور زمین کی حفاظت، انتظام، اہتمام، انصرام اس پر ہرگز بھاری نہیں. وہو العلی العظیم، اور وہ العلی ہے العظیم. اب دیکھیے، جیسے الحی القیوم دو اسماء آئے تھے، اسی طرح یہ دو اسماء آخری ہیں. یہ دسواں آخری جملہ ہے، هو الحی القیوم. یہاں تو جملہ پورا ہوا بھی آ گیا، وہاں نہیں ہے ہوا، هو الحی القیوم نہیں آیا، یہاں آیا وہ هو العلی العظیم. اللہ تعالی کی عظمت کی اب دو ڈائمنشنز ہوتی ہیں. دیکھیے، ہمارا بھی کوئی شے بہت بلند اور کوئی شے بہت عظیم، یہ دو ڈائمنشنز ہیں. اور یہ تمام اسماء و صفات اس لیے کہ ہمارا کوئی ذہن کے اندر اس کے صفات کے حوالے سے کوئی تھوڑا سا تصور پیدا ہو جائے. ذات کو تو ہم جان نہیں سکتے، وراء الورا ثم وراء الورا ثم وراء الورا، وہ ہمارے تخیل سے، تصور سے، ہمارے وہم سے، ہر چیز سے وراء الورا ثم وراء الورا ثم وراء الورا. ذات جو ہے ایک طرف بلند ترین ذات، حالانکہ یہ بلندی بھی کوئی مادی شے نہیں ہے. عظیم ترین ذات، یہ بھی کوئی ایسا نہیں ہے کہ عظیم الجثہ جیسے ہم کہتے ہیں کوئی شے ہو، عظیم المرتبت کہہ دیں گے، علو شان، جس کی شان بہت بلند اور جس کا مرتبت بہت عظیم. هو العلی العظیم، العلی بھی وہی ہے اور العظیم بھی وہی ہے. پانچواں جملہ، یعنی منزل لذی یشفع عندہ الا باذنہ، یعنی کون ہے وہ جو سفارش کر سکے اس کے سامنے بغیر اس کی اجازت کے، شفاعت باطلہ کے عقیدے کی جڑ کاٹ دیتا ہے. اور اس سے جہاں یہ حقیقت واضح ہو جاتی ہے کہ شفاعت خالص عطائی اعزاز ہے، بیسٹورڈ آنر، نہ کہ کسی کا ملکہ نفسی، اپنا ذاتی ملکیت نہیں ہے اس کی، یا استحقاق ذاتی، پرسنل نہیں ہے اس کا رائٹ. وہاں اس صرف العبادت کی راہ بھی مسدود ہو جاتی ہے جو ہاؤلاء شفعاء عند اللہ کے بے بنیاد عقیدے کے تحت کیا جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ اس مقام پر انذار انداز بیان حد درجہ پر ہیبت اور پر جلال ہی نہیں، قدر غیظ آمیز اور غضب ناک بھی ہے. من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، اللہ تعالیٰ کی شان الوہیت و قیومیت کے بیان اور اس کی صفات جلیلہ میں سے وجود واجب، حیات کاملہ، قدرت مطلقہ، ملکیت تامہ اور اختیار کلی کی بالواسطہ تصریح یا براہ راست وضاحت کے بعد چھٹے اور ساتویں جملوں میں خالق اور مخلوق کے علم کے تقابل سے واضح کر دیا گیا کہ اللہ تعالیٰ کا علم ذاتی بھی ہے، کامل بھی. چنانچہ ما بین ایدیہم کو بھی محیط ہے، وما خلفہم کو بھی، جبکہ ما سوا کا علم ناقص ہے اور محدود بھی، اور خالص وہبی اور عطائی بھی. چنانچہ چاہے جن ہو یا انسان، اور خواہ اولیاء و انبیاء ہو یا ملائکہ و ارواح، کسی کے پاس اپنا ذاتی علم کوئی نہیں. جو کچھ ہے صرف اللہ کی عطا اور اس کی دین، اور بس اسی قدر ہے جس قدر وہ چاہے اور عطا فرما دے. ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء، آٹھویں اور نویں جملوں میں خدا کے غلبہ و اقتدار کی وسعت اور اس کے قبضہ و اختیار کی ہما گیری کی ایک جھلک نہایت پرشکوہ الفاظ میں دکھا دی گئی ہے. یعنی آسمانوں اور زمین کی تمام وسعتیں اسی کے حیط اقتدار میں ہیں، اور پورا سلسلہ کون و مکان اسی کے زیر نگی ہے. اور وہ تعالی اس مملکت بے قرار کے حفظ و امان اور سلطنت بے پایا کے انتظام و انصراف سے ہرگز کسی درجے میں بھی عاجز اور لاچار نہیں ہے. آخری جملہ پھر دو عظیم اسماء حسنہ پر مشتمل ہے، جو وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یعودہ حفظہما کی عظیم حقیقت پر آخری مہر تصدیق کے طور پر ثبت ہیں. وہو العلی العظیم، یعنی وہ بلند و بالا بھی ہے اور بزرگ و برتر بھی، اور صاحب عظمت و سطوت بھی ہے، اور حامل شان شوکت بھی. گویا اس آیت کریمہ میں ذات واجب الوجود کی صفات جلیلہ میں سے قدرت مطلقہ،
اختیار کامل پر حد درجہ زور دینے کے علاوہ اہم صفات یعنی حیات اور علم کے حوالے سے یہ بنیادی حقیقت واضح کر دی گئی کہ حضرت حق سبحانہ و تعالیٰ کی صفات اس کے وجود کی طرح ذاتی بھی ہیں اور غیر محدود و لامتناہی بھی، جبکہ ماں سوا کی صفات ان کے عین وجود کے مطابق خالص عطائی بھی ہے اور نری محدود اور مقید بھی، گویا اس کا وجود بھی حق اور صفات بھی حقیقی، اور ہمارا وجود بھی محض وہمی اور صفات بھی فقط اعتباری۔ یہ پھر ایک شعر ہے نیچے، کل ما فی الکون وہم و خیال او وقوس فی المرایا او ظلال، جو کچھ ہمیں کائنات میں نظر آتا ہے یا تو وہم ہے اور یا یہ کہ خیال ہے بس ہمارا، یا جیسے کہ آئینوں میں عکس ہوتے ہیں اور یا یہ کہ سایہ ہوتا ہے۔ اس طرح اس آیت کی، اس قرآن حکیم کی یہ آیت عظیمہ وجود و حیات قدرت علیم ایسی بنیادی صفات کے ضمن میں ذات باری تعالیٰ کی شان یکتائی کے بیان میں منفرد مقام کی حامل ہے، اور یہی وجہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے قرآن عظیم، قرآن کی عظیم ترین آیت بھی قرار دیا اور جملہ آیات قرآنی کی سردار بھی۔ یہ آخری جملے کے لیے بھی حدیث ہے، ترمذی میں حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر چیز کی ایک چوٹی ہوتی ہے، تو قرآن کی چوٹی سورۃ البقرہ ہے اور اس میں ایک آیت یعنی آیت الکرسی تمام آیات قرآنی کی سردار ہے۔ اب دیکھیے اس کا اگلی آیت کا جو تعلق ہے وہ کیا ہے، اللہ کی ہستی تو یہ ہے جو کچھ تم نے سمجھ لیا ان صفات کے حوالے سے، اس آیت الکرسی سے۔ اب اصل مسئلہ یہ ہے تم نے کیا روش اختیار کی ہے، انسان کا رد عمل کیا ہے۔ فرمایا لا اکراہ فی الدین، اللہ نے دین کے معاملے میں کسی انسان پر کوئی جبر نہیں کیا ہے، پورا اختیار دیا، اما شاکرم و اما کفورا، ہم نے انسان کو بنایا ہے لیکن اسے پوری اجازت دی ہے، اما شاکرم و اما، چاہے شکر گزار بنے اور چاہے ہمارا کفران نعمت کرے۔ فمن شاء فلیومن ومن شاء فلیکفر، جو چاہے ایمان لائے جو چاہے کفر کرے، کسی فرد پر جبر نہیں ہے، یہ اختیاری معاملہ ہے، یہ ہے لا اکراہ فی الدین۔ البتہ جو اختیار کر لے اب اس پر جبر ہوگا، تم نے اللہ کو مانا ہے تو اللہ کا حکم مانو، نہیں مانو گے پکڑے جاؤ گے، تم نے رسول کو مانا رسول کا فرمان تسلیم کرو، نہیں کرتے منافق قرار پاؤ گے، مختلف تعزیرات ہوں گی، مختلف جرائم کی سزائیں ہوں گی، حدود ہوں گی۔ لیکن یہ کس کے لیے، جو مانتا ہے، جو نہیں مانتا اس کا اپنا معاملہ علیحدہ ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں اپنی سزا بھگتے گا، ہاں وہ آپ کے قانون کے تحت آ گیا تو وہ قانون اس کے اوپر بھی لاگو ہو جائے گا، لیکن جبر ہے اسلام میں، لیکن جبر ہے کس میں، اس پر کہ جو مان لے اس کے اوپر حدود اور قیود ہے۔ مانتا ہے نماز نہیں پڑھتا، تعزیر ہوگی، بلکہ یہاں تک بھی تعزیر بتائی گئی کہ قتل کیا جا سکتا ہے غیر نمازی، یہ بھی ایک رائے ہے، امام ابو حنیفہ کی رائے ہے، بلکہ امام ابو حنیفہ کی رائے ذرا اس سے نرم ہے کہ اسے قید میں رکھو یہاں تک کہ توبہ کرے اور وہ کہے کہ اب میں نماز پڑھا کروں گا تب چھوڑو، بعض حضرات کے نزدیک قتل بھی اس کا جو ہے جائز ہے۔ یہ ہے جبر، لیکن اختیار کرنے پر اسے پورا کا پورا جو ہے کہ تم نے اس کو قبول کرتے ہو یا نہیں کرتے، اما شاکرم و اما کفورا، اور یہ کہ بمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر، یہ بالکل اس کی آزادی دی گئی۔ قد تبین الرشد من الغی، دیکھو ہدایت کجی سے ممیز ہو چکی ہے۔ اب جب یہ سورت جو آپ پڑھ رہے ہیں اس وقت تک یوں سمجھئے دو تہائی سے زیادہ قرآن نازل ہو چکا تھا، دو تہائی تو قرآن مجید مکی دور میں نازل ہو چکا تھا، اس کے بعد مدنی دور میں آ کر یہ پوری سورہ بقرہ کا جو بھی آخری حساب ہم پڑھ رہے ہیں، تو دو تہائی سے کہیں زیادہ قرآن نازل ہو چکا اور اس کے نتیجے میں حق اور باطل بالکل ممیز ہو گئے، کیا حق ہے کیا باطل ہے، اب اس میں اشتباہ کی بات نہیں رہی، اب یہ چوائس تو ہے تمہارا، کسی کو ہم مجبور نہیں کریں گے، لیکن یہ کہ یہ نہیں کوئی کہہ سکتا کہ اجتماع ہے مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کیا حق ہے کیا بات۔ قد تبین الرشد من الغی، یہ جو بھی کجی ہے ٹیڑھ ہے غلط راستے ہیں اور جو حق ہے صحیح ہے وہ علیحدہ علیحدہ ہو گئے، تبینا واضح ہو جانا، نمایاں ہو جانا۔ اب جو لفظ آ رہا ہے وہ اس آیت کا آپ اہم ترین لفظ ہے، فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی، تو جو طاغوت کا کفر کرے گا اور اللہ پر ایمان لائے گا تو اس نے مضبوط کنڈے پر ہاتھ ڈال لیا۔ اب یہاں پر ایک لفظ آیا طاغوت،
اور اس کا کفر جو ہے وہ اللہ پر ایمان سے بھی مقدم ہے. پہلے ذکر ہو رہا ہے کفر پہ طاغوت. طاغوت کسے کہتے ہیں؟ طغا. طغا کے معنی کسی شے کا حد سے بڑھ جانا. دریا جو ہے اپنی حدود کے اندر بہہ رہا ہے, بہت اچھا ہے, وہ اس کا پانی نکل آیا باہر, پھیل گیا ادھر ادھر, اسے آپ طغیانی کہتے ہیں. دریا کو اپنی موج کی طغیانیوں سے کام, کشتی کسی کی پار ہو یا درمیان رہے, اسے تو چلنا اپنی طغیانی ہے, یہ طغا ہے. اب انسان کا اصل مقام کیا ہے؟ اللہ نے پیدا کیا, اللہ کا حکم مانے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, میں نے جنوں اور انسانوں کو پیدا ہی اس لیے کیا ہے کہ وہ میری بندگی کرے. جو بھی اس حد بندگی سے تجاوز کرتا ہے وہ طاغوت ہے. وہ فرد بھی ہو سکتا ہے, انسٹیٹیوشن ہو سکتا ہے, نظام ہو سکتا ہے. فرد طاغوت اور نظام طاغوت. ہر وہ نظام طاغوت ہے جس میں اللہ تعالیٰ کی حاکمیت مطلقہ کو تسلیم نہ کیا جائے اور اللہ تعالیٰ کے احکام و فرامین کی تنفیذ نہ ہو, وہ طاغوت ہے. چاہے وہاں کے بسنے والے 100% مسلمان ہوں. نظام اگر یہ ہے کہ حاکمیت خداوندی کو نہیں مانا گیا, سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے, حکمراں ہے ایک وہی باقی بتان حاضری, اگر اس کے احکام کی تنفیذ نہیں ہو رہی. وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ. تین آیتیں آئی ہیں سورہ مائدہ کے ساتھ میں رکوع میں. جو لوگ اللہ اور اس کے اتارے ہوئے احکام کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے وہی تو کافر ہیں, وہی تو ظالم اور مشرق ہیں, وہی تو فاسق اور سرکش ہیں. نظام سرکش والا ہے, طاغوتی ہے. آج پوری دنیا میں طاغوتی نظام ہے. آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا پڑوسی ملک جو ہے افغانستان, وہ اس سے کچھ نکل گیا ہے, فقہ حنفی کے احکام نافذ ہو رہے ہیں, یا چلیے اس سے آگے کچھ نہ کچھ فقہ جعفری کے احکام نادل ہو رہے ہیں. لیکن جو کہ سعودی عرب کے اندر وہ بادشاہت کا نظام اور بلینز اور بلینز ڈالر کے محل بننا, وہ تو نظام تو خالص کافرانہ. ویسے وہاں شریعت کے احکام ہیں, باقی جہاں ہم رہ رہے ہیں یہاں تو ابھی تک نظام طاغوت کا ہے. تو ایمان کا پہلا تقاضا طاغوت کا کفر ہے. بَمَن يَكْفُر بِالطَّاغُوت وَيُؤْمِن بِاللَّهِ, اور یہی ترتیب آپ دیکھتے ہیں کلمہ طیبہ میں, لا الہ الا اللہ. پہلے نفی ہے پھر اس بات ہے. نفی اس بات کہلاتی ہے. پہلے آپ نے نفی, کوئی معبود نہیں, پھر اس بات ہے الا اللہ, سوائے اللہ کے. تو طاغوت کا انکار کر کے اللہ پر ایمان لانا. اب اس انکار سے مراد کیا ہے؟ انکار کا پہلا درجہ یہ ہے کہ ذہناً اس نظام کو تسلیم نہ کیا جائے. ثانیاً اس نظام کے ساتھ تعاون نہ کیا جائے, اس کی چاکری نہ کی جائے. ثالثاً اس نظام کو جڑ سے اکھاڑ کر اور نظام حق اللہ کی حاکمیت کے نظام کو قائم کرنے کی جد و جہد کی جائے. یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے فرمایا, من رآ منکم منکرًا فلیغیرہ بیدہ. جو شخص بھی تم میں سے کسی منکر کو دیکھے, اس کا فرض ہے کہ اسے اپنی طاقت سے, اپنے ہاتھ سے روکے, بدل دے اس کو. فَإِلَمْ يَسْتَطِعْ فَبِلِسَانِهِ, اگر یہ نہیں کر سکتا, طاقت نہیں, تو زبان سے تو کہے کہ یہ غلط ہے, میں اسے تسلیم نہیں کرتا, بری بات ہے, چھوڑ دو خدا کے بندو. فَإِلَمْ يَسْتَطِعْ, اگر اس کی بھی ہمت نہیں ہے, یہ زبانوں پر بھی تالے پڑ گئے ہیں, یہ زبانیں بدھیوں سے کھینچ نہیں جاتی ہیں اور آدمی میں ہمت نہیں ہے اس آزمائش سے گزرنے کی, تو کم سے کم فبقلب ہی دل میں نفرت شدید رکھے, وذالک اضعف الایمان, اور یہ ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے. نظام میں باطل سے بڑا منکر کوئی ہے کیا؟ کسی ایک آدمی کا شراب پی لینا ذرا بڑا منکر ہے یا پورا نظام کفر پر ہے؟ ایک کسی شخص نے کسی کی جیب کاٹ لی, یہ بڑا منکر ہے یا پورا نظام سود کے اوپر چل رہا ہے؟ کون سا منکر بڑا ہے؟ اکبر المنکرات, تمام منکروں میں سب سے بڑا منکر جو ہے وہ تو نظام باطل ہے. اس نظام باطل سے نفرت ہو, اسی کو میں نے کہا کہ ذہناً ریکنسائل نہ کرے اسے, اس کی جو ہے خدمت نہ کرے, اس کی چاکری نہ کرے, اس کی ملازمت نہ کرے. اور یہ کہ اللہ ہمت دے, جد و جہد کرے, محنت کرے, مشقت کرے. اور یہ اجتماعی جد و جہد کے بغیر ممکن نہیں, جماعت کے بغیر ممکن نہیں. اس حدیث کے حوالے سے کہ انی آمرکم بخمس اللہ امرنی بہن, بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ. اور
اور اس حدیث کے حوالے سے کہ بایانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علی السمع والطاعت فی العسر والیسر والمنشط والمکرہ وعلی اثرت علینا وعلی لا ننازل امرہ لہو وعلی ان نقول بالحق اینما کنا لا نخاف فی اللہ لومت لائم۔ یہ حدیثیں ہیں۔ تو اس نظام کے خلاف جب تک کم سے کم درجہ یہ کہ شدید نفرت ہو، اس کے ساتھ آپ تعاون نہ کریں، ریکنسائل نہ کریں، اس کی چاکری نہ کریں، اس کی خدمت نہ کریں، اسے پروموٹ نہ کریں۔ یہاں تک فرمایا مم مشابا فاسق لیقویہ، جو شخص کسی فاسق کے ساتھ چلتا ہے اسے تقویت دینے کے لیے، فقد اعان علی ہدم الاسلام، تو اس نے اسلام کی جڑیں کھودنے میں مدد دی ہے۔ فرمایا اذا مدح الفاسق غضب اللہ تعالی واهتز له العرش، جب کسی فاسق و فاجر انسان کی تعریف بیان ہو رہی ہوتی ہے اللہ تعالیٰ غضبناک ہو جاتے ہیں، اس درجے غضبناک ہوتے ہیں کہ اس کا عرش جو ہے وہ تھرا جاتا ہے۔ واهتز له العرش، ہمارا حال کیا ہے؟ ہم کہاں رہ رہے ہیں؟ نظام باطل کے تحت ہے، پاؤں پھیلا کر سوتے ہیں، عیش کر رہے ہیں، اپنا وقت لگ رہا ہے، بس کماؤ، اچھا سے اچھا کھاؤ، اپنے مسائل، اپنی کاریں، اپنی گاڑیاں، اپنی موٹر سائیکلیں، انہی کی فکر ہے صبح سے لے کے شام تک۔ یا یہ ہے اصل مسئلہ، لا اکراہ فی الدین، قد تبین الرشد من الغی، فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی۔ یہ عروہ کہتے ہیں کنڈے کو، کہیں انسان جان بچانے کے لیے کسی کو مثلا ڈوب رہا ہے، کوئی شخص فرض کیجئے اس کے ہاتھ میں وہ اگر کسی جہاز کا کنڈا آ گیا ہے، وہ کنڈے کو اب پکڑ لے گا مضبوطی کے ساتھ، اس کی زندگی اب اسی کے ساتھ وابستہ ہے۔ چاہے کوئی مچھلی آئے، کوئی اور شارک مچھلی آئے، اس کی ٹانگ اڑا کے لے جائے، چبا کے، لیکن وہ کنڈے کو نہیں چھوڑے گا کہ ٹانگ جاتی ہے جائے، جان بچنی چاہیے۔ یہ ہے کنڈا، مضبوط کنڈا، اس کو پکڑ لینا۔ تو جس شخص نے، یہ بنیاد ہے اصل میں ہدایت کی، جس نے طاغوت کا کفر کیا اور اللہ پر ایمان لایا، فقد استمسک بالعروۃ الوثقی، تو اس نے تو مضبوطی سے تھام لیا ہے ایک بہت مضبوط کنڈے۔ حضور کی ایک حدیث بھی ہے، اوثق العرا کلمۃ التقوی، سب سے مضبوط جو کنڈا ہے وہ اللہ کا تقوی اختیار کرنا ہے۔ تو یہ اس نے جو کنڈا جو ہے اس کے اوپر اس کا ہاتھ آ گیا ہے، اس کے لیے لنفسام لہا، اور یہ کنڈا جو ہے پھر ٹوٹنے والا نہیں ہے، اپنی جگہ سے نکلنے والا نہیں ہے۔ اس کو پکڑے رہو گے تو حق جو ہے اس کے اوپر قائم رہو گے، چلتے رہو گے۔ میں نے اپنے جو بھی قرآن مجید پر غور و فکر میں کرتا ہوں، تو میں نے ایک بات آپ سے کہی ہے، وہ میری کتاب جو ہے دعوت رجوع القرآن، اس میں بھی درج ہے کہ میں نے ایک طرف اسلاف کے کنڈے پر ہاتھ ڈالا ہوا ہے، شیخ الہند اور شیخ الاسلام مولانا شبیر احمد عثمانی اور شیخ الہند مولانا محمود حسن، ان کا ترجمہ یہ سبھی میرے سامنے وہی ہے، ترجمہ شیخ الہند حواشی شیخ الاسلام۔ لیکن اس کے بعد دوسرا ہاتھ جو ہے میرا، اس کو تو میں نے پکڑا ہوا ہے، اس سے میں اپنے آپ کو دور نہیں کرنا چاہتا، اسلاف کے ساتھ جڑے رہنا ہے۔ لیکن پھر یہ باقی سائنٹیفک چیزیں ہیں، ہسٹوریکل فیکٹس ہیں، اور جو چیزیں ہیں، بایولوجی ہے، زوالوجی ہے، امبریالوجی ہے، اور جو چیزیں آ رہی ہیں، کاسمالوجی ہے، اس کے حوالے سے اب ہسٹری جو ہے اس میں ایکسکیویشنز ہو رہی ہیں، اس میں نئی نئی جو ہے انسان کی معلومات، اس میں سے آپ لیتے جائیے، اور قرآن مجید میں فلسفہ منطق اس کے حوالے سے، سائنس کے حوالے سے، اس کی تفہیم میں، اس کی تشریح میں، اس کی تعبیر میں، ان تمام چیزوں ہر طرف ہاتھ ماریں، لے جو بھی لے سکتے ہو، لیکن یہ کنڈا ہاتھ سے نہ چھوٹے، سلف کا کنڈا جو ہے اس پر ہاتھ مضبوطی سے پڑا رہے۔ لا اکراہ فی الدین، قد تبین الرشد من الغی، فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسک بالعروۃ الوثقی لا انفصام لہا واللہ سمیع علیم۔ اور اللہ سب کچھ سننے والا اور سب کچھ جاننے والا ہے۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم۔